الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس قد أظنكم شهر عظيم. أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في اول كلامنا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في اوسط كلامنا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في اخر كلامنا. معاذ التعليم الكرام، اللہ تبارک تعالی امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو خصوصی انعامات مرتب فرمائے ہیں، ان میں سے ایک عظیم شان نعمت اور اللہ تبارک تعالیٰ کا ایک عظیم شان تحفہ رمضان مبارک کی مقدس ساعتیں ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ اپنے فضل سے، اپنے کرم سے، اپنی مہربانی سے سارے عالم کے مسلمانوں کو پھر سے یہ ماہ مبارک اور یہ ماہ مقدس، یہ قرآن کا مہینہ، یہ مغفرت کا مہینہ، یہ رحمت کا مہینہ، یہ جہنم سے خلاصی کا مہینہ اللہ تبارک تعالیٰ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو برکت فرما رہے ہیں. قیامت کے دن کافی سرگرم کرے گا اور اشہد کرے گا. دوسری امتیں رد کرے گی امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ کیا ہو گیا، ہم امت محمدیہ کا صدر میں کیوں نہیں پیدا ہو رہے. اللہ نے ہمیں قوم شعیب سے کیوں پیدا کیا، بنو اسرائیل سے کیوں پیدا کیا. کافر کہیں گے ہماری عملوں کو کیا ہو گیا تھا، قوم کی ہمت نے ہمارے دماغ کو چاٹ لیا تھا، رحمتیں برکتیں نازل ہوتے ہوئے دیکھ کر بھی ہم اندھیرے بن چکے تھے. وقالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير. ہم سن لیتے قرآن اور حدیث کی باتیں،
سمجھ رہے تھے دین کی باتیں تو کافر کہیں گے معقول نہ کی اصحاب السعیر تو آج جہنم میں نہ جاتے. رمضان المبارک کی مقدس ساعتیں پوری آب و تاب کے ساتھ پوری برکتوں کے ساتھ اور پورے اقتدام کے ساتھ قریب کچھ گھنٹوں میں ہمارے اوپر سایہ بگن ہونے والا ہے. آج مومن کون ہے اور منافق کون ہے اس کا امتحان اصل حساب کتاب یوم جزا قیامت کے دن میں ہے. اصل جنتی اور جہنمی ہونے کا فیصلہ قیامت میں ہے. لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ ان کا احساس کسی دنیا سے ہونے لگتا ہے کہ ہمارے اگلے بڑھنے والے قدم اگلی منزل کیا ہے ہماری. اس عالمی موسم سرما میں کشمیر کی طرف جا رہا ہو تو کشمیر کے آنے سے پہلے اسے احساس ہو جاتا ہے کہ میری منزل اور میرا پڑاؤ ایک ٹھنڈی جگہ ہے. ایک آدمی گرم ریگستانی علاقے راجستھان کا سفر کر رہا ہے اور ٹھنڈے علاقے سے اس نے کوچ کیا ہے. راجستھان بھی آیا نہیں یا اپنی سواری میں سویا ہوا ہے لیکن اس کی گرمی اور اس کی لو اور اس کی سردی اور حرارت اور ٹمپریچر سے معلوم ہو جاتا ہے کہ انقریب یہ اپنی منزل مقصود میں پہنچنے والا ہے. نمازی سب دیکھنے کو حصہ رکھتے ہیں, سب تکبیر تحریمہ کے وقت ہاتھ اٹھاتے ہیں, اللہ اکبر کہیں رکوع میں جاتے ہیں, سمیع اللہ لمن حمدہ کہیں قومے میں جاتے ہیں, تشہد میں بیٹھے التحیات پڑھتے ہیں, نہ امام کی پیشانی پر کچھ لکھا ہوا ہوتا ہے نہ مقتدیوں کی پیشانی پر کچھ لکھا ہوا ہوتا ہے. کچھ پتا نہیں لگتا کہ کس کی نماز کو اللہ نے قبول کیا اور کس کی نماز کو بھرے کپڑے میں لپیٹ کر اللہ نے اس کے منہ پر مار دیا. سب دعا پر ہاتھ پھیرتے ہیں, سب سلام پر چہرہ پھیرتے ہیں اور کچھ لمحوں بعد مسجد کی بیسی یاد اور لائٹ آف ہو جاتے ہیں, تالا لگ جاتا ہے, پتا نہیں لگتا. رمضان المبارک آتا ہے, سحری ہوتی ہے, افطاری ہوتی ہے, تراویح ہوتی ہے, ایک اجرا گزرا, دوسرا اجرا گزرا, عید کی نماز ہوئی, سب فارغ ہو گئے, پتا نہیں لگتا کہ کس دنوں سے قبول ہوئے اور کس نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بدعا کی توق کو اپنے گلے میں ڈال دیا. آج رمضان المبارک کی آمد آمد ہے, آج ہمارے دلوں کا دماغ کھل کر ظاہر ہونے والا ہے. آج فیصلے کی رات ہے, فیصلے کا دن ہے. کیا رمضان المبارک کی بات سن کر ہمارے دلوں کی دھڑکنیں بڑھ رہی ہیں؟ کیا رمضان المبارک کی آمد کو سن کر ہماری زندگی میں انقلاب بپا ہوا ہے؟ کیا تراویح, قرآن, سحری, افطاری, تلاوت اور زکات کی ادائیگی کو سن کر ہماری زندگی میں ایک مسرت کی لہر دوڑ رہی ہے؟ کیا کسی محبوب کو اپنے عاشق کا انتظار ہے؟ کیا کسی عاشق کو اپنے معشوق کا انتظار ہے؟
کیا کسی مجنون کو اپنے لیلا سے نصاب کا انتظار ہے؟ کیا کسی بے روزگار کو نوکری کا انتظار ہے؟ کیا کسی پیاسے کو ٹھنڈا اور میٹھا مشروب کا انتظار ہے؟ کیا کسی مسافر کو کسی آشیانے کا انتظار ہے؟ میرے رب کی عزت و جلالت کی قسم، پیاسے کو جیسے پانی کا انتظار ہوتا ہے، مسافر کو جیسے منزل کا انتظار ہوتا ہے، دلہا کو دلہن کا انتظار، اور دلہن کو دلہا کی بیتابی، اور بھوکے کو کھانا، ننگے کو کپڑا، آج چنا اور شعبان المعظم کی آخری لمحات، رمضان المبارک کے لیے چاند آسمان میں بیتاب ہو رہا ہوگا کہ میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو خوشخبری سناؤں کہ اے امتیو، آقا کے شیطان بند ہو چکا ہے، جنت کے دروازے کھل چکے ہیں، جہنم کے دروازے بند ہو چکے ہیں، حیا علی الفلاح، آ جاؤ آ جاؤ، نیکیوں کی طرف آ جاؤ، سابقوا الی مغفرة من ربکم وجنۃ ارضها السماوات والارض، اگر چاند کو بولنے کی طاقت ہوگی اور چاند کی لانگویج اور زبان ہمیں سمجھنے کی طاقت ہوگی تو یقیناً چاند کہہ رہا ہوگا کہ میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کو اور آپ کی امت کو یہ خوشخبری سنانے کے لیے آسمان میں دیتا ہوں، میں انتظار میں ہوں، 29 تک گھٹے گی اللہ کی مرضی کے مطابق، شعبان کی 30 تاریخ کب ہوگی، مدینے میں نمودار کب ہوگا، اور میرے محبوب کے امتی اپنے ان آنکھوں سے جن آنکھوں سے وہ کعبے کی تجلی کو دیکھا کرتے تھے، ان آنکھوں سے جن سے وہ کلام پاک کو دیکھا کرتے تھے، ان آنکھوں سے جن سے نبی کے روضے کو دیکھا کرتے تھے، ان آنکھوں سے جن سے مدینہ طیبہ کی فضا اور مکہ المکرمہ کے ماحول کو دیکھا کرتے تھے، ان آنکھوں سے جن آنکھوں سے یہ جنت الفردوس کو دیکھا کریں گے، ان آنکھوں سے جن سے یہ اللہ کے عرش اور اللہ کی کرسی کو دیکھیں گے، ان آنکھوں سے کہ جب جنت کی نعمتیں یہ سیلاب ہو چکی ہوں گے تو کہیں گے اے اللہ اپنی تجلی دکھا، اے اللہ اپنے آپ کو ظاہر فرما، اپنے دیدار میں ہمیں مجرب فرما، یہ وہ آنکھ ہوگی جو جنت میں اللہ کا دیدار کرے گی، جان بے تاب ہے کہ ان آنکھوں سے کون مجھے دیکھے گا اور کون مجھے کہے گا اللہم اعنه علی بالیمن والایسار والسلامۃ والاطلاع، یہ دعا پڑھ کر کون مجھے مبارکبادی دے گا؟ اگر آپ کا دل، آپ کی طبیعت مچل رہی ہے رمضان المبارک کے چاند کو دیکھنے کے لیے، مشتعل چاند فدا ہو آپ کو اور پرمسرت خبر ہو آپ کو کہ آپ جنتی ہو چکے ہیں، آپ کے جنت کے دروازے پر، رمضان پر آپ سے اپنا نام لکھا چکا ہے، آپ کے لیے افطار کا مہینہ، آپ کے لیے رمضان کا مہینہ، آپ کے لیے صوم کا مہینہ، آپ کے لیے شعبان کا مہینہ، دونوں برابر ہیں، برابر ہیں، منافقو تمہاری بدقسمتی کا اور تمہاری بدنصیبی کی کوئی انتہا نہیں، اس لیے کہ تم ایک حدیث کے محبوب کے ساتھ کی کیفیت کو جانتے ہو، ایک پیشاب کرنے والا انسان جب اس کو پیشاب ستاتا ہے اور پیشاب نکل جاتا ہے تو اس کی راحت کے خیال کے لیے تڑپتا ہے، ایک وہ انسان جس کے دیش کے اندر فضلہ بھر چکا ہے، پاخانہ بھر چکا ہے اور وہ بیتاب ہے، اس پاخانے کو نکالنے کے لیے مڑوڑے آ رہی ہیں، تڑپ رہا ہے اور اس کو مسرت حاصل ہوگی کہ جب وہ بیت الخلا جائے گا، جب وہ ٹائلٹ جائے گا اور خزائے حاجت سے فارغ ہوگا تو پھر سیدھا پیر ظاہر رکھے گا اور کہے گا الحمدللہ الذی اذهب عنی العذاب وعافانی، رب کائنات تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھ سے گندگی کو دور کر دیا، ناپاکی کو دور کر دیا، بیت الخلا جا کر غلاظت کو ہٹانے والا رب کی تعریف کرے اور آقا کا غلام، آقا کا امتی، قرآن کا ماننے والا،
انتظار نہ کرے، اگر اسے رمضان کے آنے کی سعادت اور خوشخبری نہ ملے، میرے خیال میں آج وہ اپنا نام تبدیل کر لے، وہ سلمان سے وہ جوزف نام رکھ لے، وہ کرسچنوں کا، کافروں کا، جماروں کا، مجرموں کا نام رکھ لے، جس نے رمضان کی سعادتوں کو پہچانا نہیں، جس نے جنت کے ذائقے میں کچھ چکھا نہیں، جس نے جنت کی نہروں کے اندر غوطہ لگانے کی کیفیت کو پہچانا نہیں، وہ خبیث کبیرے تجھے شرم کرنی چاہیے کہ تجھے آج آقا کی امت میں ہونے کا کوئی حق نہیں ہے، تجھے مسلمان ہونے کا کوئی حق نہیں ہے، ایک مجنون، ایک لیلا جس کے پیٹ کے اندر پیشاب کی گولی ہے، باہر کا خزانہ ہے، گندا خون اور ناپاک خون ہے، جس کے کان اور ناک کے اندر غلاظت ہے اور جس کے آنکھ کے اندر بیل پشوش پشیل ہے، وہ مجنون لیلا کے کتاب کے لیے تڑپے، وہ مجنون لیلا کے گلی کے کتے کو گوسا دے، وہ مجنون لیلا کے گلی کے سنگروں کو چونے، وہ مجنون کہے وہ دیارا دیارا لیلا، وہ اکبر دل کی نارا بدل کی نارا، وما حب الدیار فی قلبی ولا فی حب من سکن الدیار، یہ مجنون لیلا کی گلی کے سنگریوں کو چوم رہا تھا، تو کسی نے پوچھا نارائے اس سے کیا ملتا ہے، تو وہ عاشقانہ جواب دینے لگا کہ وما حب الدیار فی قلبی، اس در و دیوار اور اس سنگریوں کی محبت میرے دل کے اندر سموئی نہیں رہی ہے، وما حب الدیار فی قلبی ولا فی حب من سکن الدیار، لیکن میرا محبوب اور میری لیلا اسی گلی میں ہو کر گزرتی ہے، دنیا کا مجنون اپنی لیلا کی گلی کے کتے کو گوسا دے، دنیا کا مجنون اپنی لیلا کی گلی کو، اپنی لیلا کی گلی میں محلے کو، اپنی لیلا کے شہر کو عزت کی نگاہ سے دیکھے، میرے خیال میں اگر آپ میں نے کہا نا، نہ میری پیشانی میں لکھا ہوا ہے، نہ آپ کی پیشانی میں لکھا ہوا ہے، داڑھی میرے بھی ہے، داڑھی آپ کی بھی ہے، جبا میں نے بھی پہنا ہے، جبا آپ نے بھی پہنا ہے، تو بھی میرے سر پر بھی ہے، تو بھی آپ کے سر پر بھی ہے، لیکن دنیا میں کوئی ایسا استر مشین نہیں ہے، اور دنیا کے اندر کوئی ایسا الٹرا ساؤنڈ سسٹم اسکین کا نہیں ہے جو میرے دل اور آپ کے دل کو رکھ کر یہ پہچان سکے، یہ پرکھ سکے، یہ رزلٹ دے سکے، یہ دل مچل رہا ہے رمضان کی ساتھوں کے لیے، یہ دل بے قرار ہے شہری اور افطاری کے لیے، یہ دل تڑپ رہا ہے تراویح کی مقدس ساتھوں کے لیے، یہ دل جو ہے مجنون ہو چکا ہے، یہ مجنون یہ دل قابو سے باہر ہو چکا ہے، رمضان کی افطاری اور رمضان کی شہری اور رمضان میں کلام پاک کی تلاوت کے منظر کو لے کر دیکھنے کے لیے کیا یہ ہو رہا ہے، اگر ہو رہا ہے تو میں نے کہا مبارک ہو آپ کا ایمان، مبارک ہو آپ کو جنت، مبارک ہو حوض کوثر کا پانی، مبارک ہو عرش کا سایہ، مبارک ہو کہ آپ کی خبر میں جنت کی کھڑکی کو کھول دیا گیا، مبارک ہو کہ جنت کا ایک دروازہ جس کا نام ریان ہے اس میں آپ کا نام بھی دیا گیا، وہ جنت کا دروازہ ریان آپ کو کہے گا اے رمضان المبارک کا بے قرار ساتھی، اے رمضان المبارک سے بھی کرنے والے، اے رمضان المبارک کے جانے پر ماتم کرنے والے، رمضان کے مزے لوٹنے والے، رمضان کا لطف لوٹنے والے، رمضان میں جا کر تجھے ایسے محسوس ہوتا تھا گویا تو جنت کی نہروں میں غوطہ دے رہا ہے، تجھے رمضان کے ساتھ ایک وقت ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے جنت کے باغوں کے اندر پھل کھا رہا ہے، رمضان المبارک کے اندر تجھے پیری سے دور ہو کر ایسا محسوس ہوتا تھا گویا تو حور اور شیمان جنت کے روپ میں مزے دے رہا ہے، تو رمضان کی مشقتوں کو سامنا کر کر تجھے ایسا محسوس ہوتا تھا گویا تجھے عرش کا سایہ مل رہا ہے، رمضان کے پیاس سے تڑپ کر تجھے ایسا محسوس ہوتا تھا گویا تجھے حوض کوثر کے پھول مل رہے ہیں، مبارک مبارک روزے دار تجھے مبارک، تراویح پڑھنے والے تجھے مبارک، رمضان میں صدقہ خیرات کرنے والے مبارک، رمضان میں قرآن سننے سنانے والے مبارک، رمضان میں گانا بند کرنے والے مبارک، رمضان میں گالیاں بند کرنے والے مبارک، رمضان میں جھگڑے بند کرنے والے مبارک، رمضان میں داڑھی نہ مڈانے والے مبارک، رمضان میں اسلامی لباس اپنانے والے مبارک، رمضان میں بھیڑوں چماروں کے لباس کو چھوڑنے والے تجھے مبارک، رمضان میں عورتوں کو لڑکیوں کی طرح بازار میں نہ گھمانے والے تجھے مبارک، رمضان میں تم دنیا
دنیا کا کتا نہ بنا، تجھے مبارک، رمضان میں لوگ مال و دولت کی طرف سوچتے تھے اور تو نے نگاہ اٹھا کر نہیں دیکھا، اور دنیا کو مرے ہوئے سڑے ہوئے کتے سے بدتر تو نے سمجھا، مبارک ہو تجھے، مبارک ہو محبوب کے اوپر بھی مبارک ہو، خدا کے محبوب بندے تجھے مبارک ہو، آ جا رمضان تجھے استقبال کر رہا ہے، آ کسی اور دروازے سے داخل نہیں ہونا، میری خوش نصیبی ہوگی، میری سعادت ہوگی، اور میری تو ہے خوش نصیبی ہوگی، میں سعادت سمجھوں گا کہ تم مجھ سے داخل ہو جائے۔ آج تو رمضان کی شان کا انتظار، رمضان کی شان ہو مجھے معلوم نہیں، آپ کی آنکھیں میری طرف، آپ کا سینہ قبلے کی طرف، آپ سب کو اس تشبث میں کوئی ادب میں بیٹھا ہوا ہے، میرا منہ آپ کی طرف، نہ میری پیشانی پر، نہ آپ کی پیشانی پر، دل کی کیفیت آپ جانتے ہیں اور دل کی کیفیت رب کائنات جانتا ہے۔ اگر آپ کا دل مچل رہا ہے، مجنون کی طرح بے قرار ہے، اس ماں کی طرح بے قرار ہے جو ماں اپنے بچے کو ہلے بچے کے وصال کے لیے تڑپ رہی ہے، وہ ماں جس کے بچے کو جو ہے کھوئے ہوئے کئی برس لگ گئے، اس ماں کو اطلاع دی گئی کہ کچھ گھنٹوں کے اندر تمہارا کھویا ہوا بچہ، کچھ گھنٹوں کے اندر، کچھ لمحوں کے اندر تمہارے دل کا قرار، تمہارے آنکھوں کا سرور اور تمہارے کلیجے کی ٹھنڈک تمہارے سینے سے چمکنے والی ہے اور تمہارے آنکھوں کا نور بننے والی ہے۔ اس ماں کے قرار کا کیا کہنا، اس دلہن کے قرار کا کیا کہنا جو دلہن اپنے سلحا کی جداری کا انتظار کر رہی تھی، جس کو سزائے سائے بام تک پتے دی گئی تھی، جس کو سوئی پر لٹکانے کے احکامات صادر کر دیے گئے تھے، اور جس کو کھوئے ہوئے مفتیان کرام نے فتویٰ دے دیا تھا کہ اب اس بیوی کو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ پر کے مقصد پر عمل کرتے ہوئے اس بیوی کو اجازت سے نکاح شادی کی، ایسے موقع پر کہ جب جو ہے اس کا پانی گرم کیا جا رہا تھا، کفن کو تیار کیا جا رہا تھا نکاح شادی کے لیے، دفتر کو تیار کیا جا رہا تھا، ایک کچھ کمی دینے والے نے کچھ کر لی تھی، اے دلہن اب تیرے صبر کا پیمانہ نفیس ہو چکا ہے، اب تجھے صبر کا پیدا پھل ملنے والا ہے، معتبر کرائے سے پتا لگا ہے کہ تیرا شوہر آزاد ہو چکا ہے، کچھ لمحوں کے اندر تیرا شوہر، تیرا محبوب اور تیرے سر کا تاج تجھ سے نثار کرنے والا ہے، تیری زندگی کا داغ دور ہونے والا ہے، تیری دل کی دھڑکنیں ختم ہونے والی ہیں، تجھے آنکھوں کی ٹھنڈک ملنے والی ہے، تجھے دل کا سرور ملنے والا ہے، تیری پیاس، تیری طلب، تیری بھوک اور تیری تڑپ اب ختم ہونے والی ہے۔ اس دلہن کا کیا کہنا، اس ماں کا کیا کہنا، اس مجنون کا کیا کہنا جسے اپنا مجنون مل رہا ہو۔ مسلمانوں، ایک دلہن بھی قرآن نے کہا وہ بھی کمزور ہے، دلہا بھی کمزور ہے، مجنون بھی کمزور ہے، لیلا بھی کمزور ہے، عاشق بھی کمزور ہے، معشوق بھی کمزور ہے، طالب بھی کمزور ہے، مظلوم بھی کمزور ہے، مال بھی کمزور ہے، مال کا چوکی دار بھی کمزور ہے، دنیا بھی کمزور ہے، دنیا کا پجاری بھی کمزور ہے۔ یہ تمام کمزوریوں میں جب ہماری محبت ایسے جھلکتی ہے اور ایسے سڑکتی ہے، ایسے مچلتی ہے کہ اس کمزوری کے بارے میں رب کائنات نے کہا مظلوم کے طلب کرنے والا بھی کمزور ہے اور جس کو طلب کیا جا رہا ہے وہ بھی کمزور ہے۔ یہ میاں بیوی کے رشتے، یہ میاں بیوی کا سمبند، یہ میاں بیوی کا تعلق کچے آگے کا تعلق ہے، ایک طلاق کی بول سے، ایک طلاق کی گولی سے بیوی حرام ہونے والی ہے، اور بیوی کی طرف سے ایک گناہ کی درخواست پر میاں بیوی کے تعلقات ٹوٹنے والے ہیں، ایک ماؤس کا جھٹکا ان کے تعلقات کو ختم کرنے والا ہے۔ مثل الذین اتخذوا من دون اللہ اولیاء کمثل العنکبوت اتخذت بیتا وان اوہن البیوت لبیت العنکبوت۔ یہ دنیا اور اس دنیا کے پجاری دونوں کے دونوں کمزور ہیں۔ میرے رب نے کہا کہ اس دنیا میں جس نے اپنا مکان بنایا، اس دنیا کو جس نے اپنا ٹھکانا بنایا، اس دنیا کے اندر جس نے اپنی منزل آخرت کو چھوڑ کر بنائی، مثل الذین اتخذوا من دون اللہ اولیاء اللہ کو چھوڑ کر بنایا، کمثل العنکبوت میرے رب نے یہ نہیں کہا کہ وہ تاج محل کی طرح ہے، وہ لال قلعے کی طرح ہے، وہ گراند اور پیلس کی طرح ہے، وہ امریکہ واشنگٹن کے وائٹ ہاؤس کی طرح ہے۔ میرے رب نے کہا کہ مکڑی کے جالے کی حیثیت ہے اس دنیا کی، مکڑی کے جالے کی حیثیت ہے کہ ایک جھاڑو سے
ایک بچہ اس مکڑی کے جالے کو بھی دیکھ سکتا ہے. اے دنیا کے کتوں, مکڑی کے جالے پر ٹوٹ پڑنے والا مکڑی کے جالے پر اپنی جان نثاور کر رہا ہے, اپنی جوانی نثاور کر رہا ہے, اپنے دل اور محبت کا اظہار کر رہا ہے. رمضان اللہ کا مہینہ, رمضان رحمتوں کا مہینہ, رمضان برکتوں کا مہینہ, رمضان قرآن کا مہینہ, رمضان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھنے کا مہینہ, رمضان شیاطین کو کھائے, رمضان جنت کو مسلسل, رمضان جنت کے فرشتوں کی دعوت, رمضان دعاؤں کی قبولیت کا مہینہ, رمضان ہماری منہ کی بدو اللہ کے یہاں مجھ کو مر سے زیادہ پسندیدہ, رمضان قرآن پڑھنے سننے سنانے کی صدائیں اور سدائیں, ایسا مہینہ ہمارے اوپر سایہ بگن اور سرور کائنات امام الانبیاء سید الاولیاء سید الانبیاء امام الاولین امام الاخرین اور شاقی رہ کر صافیت ہو کر سرور کونین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک اس مہینے کی اتنی عظمت, اس مہینے کی اتنی محبت کہ صحابہ کرام کے مقدس طبقہ وہ صحابہ کرام جب اس جیسا نہ زمین پر پیدا کیا گیا نہ اس جیسا قیامت تک کوئی پیدا کیا گیا, صدیق پیدا ہوا نہ صدیق سے پہلے صدیق کا نمونہ بنا, نہ صدیق کے بعد قیامت تک کوئی صدیق پیدا ہوگا, فاروق پیدا ہوا قیامت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت فاروق تک ایسا نمونہ نہیں آیا, فاروق کے جانے کے بعد قیامت تک کوئی فاروق ایسا نہیں ملے گا, نہ عثمان ملے گا, نہ طلحہ ملے گا, نہ زبیر ملے گا, نہ معاذ ملے گا, نہ معاذ ملے گا, نہ عبدالرحمن ابن عوف ملے گا. یہ وہ طبقہ تھا جس طبقے کو جیتے جاگتے بازار میں کفن آنے سے پہلے ان کی خبروں کو کھولے جانے سے پہلے رب کائنات نے اپنے ازلی حمیدہ کے سلام کے اندر فرما دیا کہ رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ, اب میں ان سے راضی ہو چکا ہوں, یہ مجھ سے راضی ہو چکے ہیں, ایگریمنٹ ہو چکا ہے. یہ ایگریمنٹ کسی جو ہے نا پائیدار حکومت کا نہیں, یہ ایگریمنٹ رشوت خور سیاسی کتوں کا نہیں, یہ ایگریمنٹ حرام خوروں کا نہیں, یہ ایگریمنٹ امریکی ممالک اور یورپی ممالک کے اندر علاج کے بہانے سرکاری خزانہ لوٹ کر جا کر زنا کرنے والے ساتھیوں کا نہیں, یہ ایگریمنٹ جو ہے رب العالمین کا ہے, یہ ایگریمنٹ اسد الحاکمین کا ہے, یہ ایگریمنٹ کائنات کے پالنہار کا ہے کہ ان نے اپنے اس مقدس نبی کے صحابہ کے طبقے سے معاہدہ کیا کہ اگر تمہاری طرف کوئی نشانی اٹھائے گا ہم ان کی آنکھوں کی بصارت کو چھین لیں گے, انگلیاں اٹھائے گا ہاتھ کو کاٹ کر رکھ دیں گے, اور دل میں برا خیال کرے گا بے ایمان کی کفر اور کتے کی موت ہم اسے دیں گے. یہ وہ مقدس صحابہ کا طبقہ, ان کو جوڑا آقا نے, ان کو جمع کیا. حضرت سیدنا سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ کو بیان فرماتے ہیں کہ آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم لوگوں کو جمع کیا اور جمع کرنے کے بعد ایک خطبہ ارشاد فرمایا. اندازہ لگائیے نبی کی ذمہ داری کیا تھی, نبی کا کام کیا تھا, نبی کا مشغلہ کیا تھا, نبی پر نبوت کا بوجھ, نبی پر رسالت کا بوجھ, نبی پر خاندان کی نگرانی, نبی پر جہاد کی نگرانی, نبی پر عورتوں کی نگرانی, نبی پر نوجوانوں کی نگرانی, نبی پر سپہ سالار مقرر کرنا, نبی پر امیر المؤمنین مقرر کرنا, یہ تمام ذمہ داریاں گورنر مقرر کرنا, آنے والے خطوط کا استقبال کرنا, جانے والے لشکروں کو الوداع کہنا, ازواج مطہرات منازل رسول اللہ خاندان قبیلے کی رعایت کرنا, حقوق ادا کرنا. لیکن رمضان المبارک کی ساتھ ہے, رمضان المبارک کا ماہ مقدس, رمضان المبارک کی برکتیں عظمت ہے, اتنی عظمت والی ہے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان تمام کاموں میں سے فرصت نکال کر ہماری رحمت کے لیے, ہماری آخرت کو بنانے کے لیے, ہمیں دنیا سے ناطا توڑ کر جنت میں جگہ بنانے کے لیے, جہنم سے رشتہ توڑ کر اللہ کے عرش کے سائے کے نیچے مقام دلانے کے لیے. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ان تمام خصوصیات کے باوجود آقا نے ہمیں جمع کیا اور جمع کر کر ایک بلیغ اور ایک جو ہے عظمت والا اور فقیر خطبہ آپ نے ارشاد فرمایا. یا ایھا الناس قد اضلکم شهر عظیم, اے لوگوں تم پر ایک عظیم مہینہ سایہ
روشن ہونے والا ہے. نبی نے ہمیں متنوع کیا ہے, نبی نے ہمیں چوکا دیا ہے, نبی نے ہمیں وارننگ دے دی ہے, نبی نے ہمیں سگنل دے دیا ہے. خبردار, یہ مہینہ رجب کا نہیں, یہ مہینہ ربیع الاول کا نہیں, یہ شوال ذی الحجہ کا نہیں, یہ اپریل جون کا مہینہ نہیں. یا ایھا الناس قد اظللتم شهر العظیم, اب تم سرگرمی ہو جاؤ اور آپ کمر پر پٹی کر لو. اب تم پوری طریقے سے ایک فوجی کی طرح, ایک سپہ سالار کی طرح, ایک جو ہے کافروں مشرکوں پر اللہ آپ لشکر کی طرح, فوجی مجاہد اور غازی کی طرح اپنے آپ کو تیار کر لو. اب دنیا کے کوئی معنی نہیں ہے, اب کپڑے سلانے اور دین کی تیاری کے کوئی معنی نہیں ہے, اب کھانے میں سلنے اور کھانے کی فکریں کرنے کے کوئی معنی نہیں ہے. اب رمضان ہوگا اور رمضان کے اندر اللہ کا بندہ ہوگا, اب رمضان کی رحمتیں ہوں گی اور رمضان کے اندر آقا کا امتی ہوگا. بس یہ حبیب ہوگا, وہ محبوب ہوگا, یہ عاشق ہوگا, وہ معشوق ہوگا. تلاوت سنائی دے گی, تحریر تاریخ کے نقبے سنائی دیں گے, قرآن سنائی دے گا اور دل سنائی دے گا, دل کی بتائیں باتیں سنائی دے گی. اب بھی اینٹینا کا کلیکشن ختم ہو چکا ہوگا, اب بازاروں میں لڑائیاں نہیں, اب جھگڑے نہیں, اب گالیاں نہیں, اب غیبتیں نہیں. اب رمضان ہوگا اور حبیب ہوگا, محبوب ہوگا, عاشق ہوگا, معشوق ہوگا, مشروع ہوگا, لیلا ہوگی. یہ باتیں بیان کی جا رہی ہیں. اگر کس وقت ان لمحوں میں اگر کسی کے دل پر کوئی کیوں نہیں روک رہی تھی, دل کی دھڑکن نہیں بڑھتی, کان پر کیوں نہیں رہی تھی, میرا خیال یہ ہے کہ دل پر اللہ نے ایک ٹھپا لگا دیا, ٹھپا لگا دیا. ایک پیاسا مسافر جو کڑک کی کڑاکے کی گرمی کے اندر ریگستان کا سفر کر رہا ہو, 55 ڈگری کی گرمی ہو اور قطرے قطرے پانی کے لیے تڑپ رہا ہو, اور ایک مطلب کا ایک بندہ ایک چاول میں اور ایک سراہی کے اندر میٹھا ٹھنڈا پانی لے کر اسے بلا رہا ہو, اور یہ مسافر نہ اس کے طرف سے تھے نہ پانی کی طرف جائے, اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی ہمت چکی ہے. یہ زندہ چلتی جلتی لاش ہے, نہ اسے بھوک کا احساس ہے, نہ اسے پیاس کا احساس ہے, اسے شر اور خیر کی کوئی تمیز نہیں, اسے رمضان اور اپریل کی کوئی تمیز نہیں, اسے قرآن کے مہینے اور گانے کے مہینے کی کوئی تمیز نہیں. ضرورت صحیح ہے اسے مسلمان ہونے کی, ضرورت صحیح ہے میرے محبوب کی امتی کہلانے کی. نکل جاؤ میرے محبوب کی امتی سے, نکل جاؤ اسلام کے دائرے سے. کوئی بے وقوف ہوگا جو تمہیں اسلام کی طرف بلاتا ہوگا, کوئی بھامڑ ہوگا نادان ہوگا جو تمہیں محبوب کی امت کی طرف بلاتا ہوگا. جب تمہیں قرآن کی قدر نہیں, جب تمہیں رمضان کی عظمت نہیں, جب تمہارے یہاں رمضان غیر رمضان دونوں برابر ہیں, رمضان میں وہی حرام داخلیاں, رمضان کے اندر وہی گناہ کبیرہ, رمضان میں وہی دنیا کے کتے بنے رہنا, رمضان میں وہی دنیا کی پوجا کرنا, رمضان میں وہی جنت کی بات کرنا, میں نہیں سمجھتا, میں نہیں سمجھتا کہ اسے جو ہے آقا کا امتی بن کر رہنے کا کوئی حق ہے, اللہ کا نیک بندہ مسلمان بن کر رہنے کا کوئی حق ہے. نکل جائے, نکل جائے. یہاں ہندوستان میں جتنے شنکر ہیں اتنے شنکر ہیں, جس شنکر کا وہ پجاری بن جائے, جتنے جو ہے بت ہیں اس کی دیوی اور دیوائے ہیں, جائے کسی اور دیوی کی پوجا کرے, کسی اور دیوتا کی پوجا کرے, جو دیوی سے رمضان میں کھانے کی اجازت دیتا ہو, جو دیوتا اسے رمضان میں داڑھی بڑھانے کی اجازت دیتا ہو, جو بھگوان اسے رمضان میں کتے اور سپر کی طرح چلنے کی اجازت دیتا ہو, اور جو جھوٹا خدا اسے رمضان کے اندر بیوی کو رنڈی کی طرح دیکھنے کی اجازت دیتا ہو. مسلمان کے بچے ہو, مسلمان کے بچے سے پیدا ہوتے ہو, مسلمان کا نام رکھتے ہو, محبوب کی امتی ہونے کا دعویٰ کرتے ہو, خواجہ جلیلی اور مسلمان دین کے دامن کے تھامنے کا دعویٰ کرتے ہو, تو پھر رمضان میں رمضانی بن کر دکھاؤ, مسلمان بن کر دکھاؤ. یہ ٹی وی بند ہو جانا چاہیے, یہ گانے بجانے بند ہو جانا چاہیے, یہ لڑائی جھگڑے بند ہو جانا چاہیے. بلکہ میں کہتا ہوں کہ جس کا کاروبار اپنے اختیار میں ہے, ایک تو ہے ملازم, ملازم کی ملازمت اپنے اختیار میں نہیں ہے, نوکر کی نوکری اپنے اختیار میں نہیں ہے, اب ڈیوٹی کرنے والے کی ڈیوٹی اپنے اختیار میں نہیں ہے, تو لہٰذا وہ مجبور ہے, اگر نہ جائے گا ڈیوٹی سے نکال دیا جائے گا. اس کا کاروبار اپنا, اس کا مشغلہ اپنا, اگر ساٹھ, اگر وہ 30 تھی, اگر رمضان کی مقدر ساعتوں میں اپنے
آپ کو کاروبار میں الگ کر دے، اپنے آپ کو دین کا طالب بنا دے، اپنے آپ کو قرآن کے حوالے کر دے، اپنے آپ کو جنت کے حوالے کر دے، اپنے آپ کو عرض کے حوالے کر دے، تو اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ حبیب جو جس کے اندر یہ خیال آتا ہے، ولی صاحب ممبر پر بیٹھ کر یہ بات کہنا تو آسان ہے کہ ذرا ایک مہینے کے لیے کاروبار بند کر دو، ایک مہینے کے لیے دکان پر تالا لگا دو، ایک مہینے کے لیے بزنس کو ختم کر دو، حضرت چوروں کو کون پالے گا، اولاد کو کون پالے گا، عید کے اندر کپڑے کون کھلائے گا، اس جیسے قبیلے اور خبیث انسان کے لیے میرے محبوب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان ایسا مہینہ ہے جدا روٹی جس ملک وہ بھی اس مہینے کے اندر مومن کے رزق کو اضافہ کر دیا جاتا ہے۔ تجھے حدیث پر ایمان ہے، تجھے کاروبار پر ایمان ہے، تجھے دکان پر ایمان ہے، تجھے خدا کی شان رسالت پر ایمان ہے، اور تو نے بچپن کے اندر یہ کہا تھا آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ، اور آگے چل کر کہا تھا والقدر خیرہ وشرہ، تقدیر کے اچھے اور برے ہونے پر تقدیر پر ایمان لایا تھا، چڈی بیچنے والے باڑی بیچنے والے چڈی باڑی پر ایمان لایا تھا، اور مؤ بیچنے والے سموسے بیچنے والے سموسے مؤ پر ایمان لایا تھا، اور سر کپڑا بیچنے والے برتن بیچنے والے چپل بیچنے والے، ایک مرتبہ تو دنیا کے کتوں کو آزمایا ہے، تو دنیا کے سیاست دانوں کو آزمایا ہے، تو دنیا کے علماء دور کو آزمایا ہے، تو دنیا کے شیطانوں کو آزمایا ہے، تو نے دل میں کام کرنے والے جواروں کو، سلب میں کام کرنے والے ہیروں کو آزمایا ہے، تم نے اخباروں کے اندر آنے والے ایڈ کو آزمایا ہے، تم نے فلم میں دکھانے والے اشتہار کو آزمایا ہے، ایڈ آتا ہے تو تم کر کر دیکھتے ہو نہیں دیکھتے ہو، اور سڑکوں پر بڑے بڑے ایڈ لگتے ہیں اور اس کے اندر لکھا ہوا ہوتا ہے کہ یہ فیس سے دانت کے کیڑے مر جاتے ہیں اور دانت موتی کے فیس ہو جاتے ہیں، چمار کے پہلے پر تم نے وہ صابن کو لیا تھا نہیں لیا تھا، تم نے وہ فیس کو لیا تھا نہیں لیا تھا، تم نے چماروں کی بات مانی، تم نے سڑکوں پر آبیدہ پوسٹ کی بات مانی، تم نے ٹی وی کے اندر آنے والے ایڈورٹائز کی بات مانی، تم نے فلموں کے اندر اشتہار کی بات مانی، تم نے میڈیا کی غلط خبر کو مانا، میں تمہیں اللہ رسول کا واسطہ دے کر کہتا ہوں، مومن کے بچے ہو، ایمان کے رتبے سے پیدا ہوئے ہو، اسلام کے رتبے سے پیدا ہوئے ہو، اللہ رسول کا واسطہ دے کر کہتا ہوں کہ ایک مرتبہ میرے محبوب کی بات پر جو ہے بھروسہ کر کر دیکھو، میرے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر اعتماد کر کر تو دیکھو، آپ جو ہے میرے محبوب فرماتے ہیں جزاد الدین رزق المومن کے اس مہینے کے اندر مومن کے رزق کو بڑھا دیا جاتا ہے، تم نے مانا نہیں مانا، وہ فلم میں دانت کو خان جس کے امریکہ کے ایئرپورٹ پر کپڑے اتار دیے، مرو مرو اور نقالی کرو، دنیا کے کتوں کی اور دنیا کے کتوں کا انجام قیامت میں نہیں، دنیا کے کتوں کا انجام قبر میں نہیں، دنیا کے کتوں کا انجام پل صراط پر نہیں، جو اپنے آپ کو کنگ کہتا تھا، خان کہتا تھا، برطانیہ کی سرزمین کے اندر جس قوم کا مجسمہ مرد آہن کو تسلیم کرتے ہوئے بنایا گیا تھا، کیا اسے دنیا میں خدا نے ذلیل نہیں کیا، کیا خدا نے اسے ننگا نہیں کیا، مانگنے والوں، اس کا پیشاب پینے والوں، اس کے نقش قدم پر چلنے والوں، اس کی بات مان کر ہے دے لگانے والوں، اور اس کی بات مان کر اس کا لباس اپنانے والوں، اس کی بات مان کر جرو کی غلامی کرنے والوں، ایک مرتبہ میرے محبوب کی بات مان کر دیکھو، اگر آپ ملازمت کرتے ہیں چھٹی مل سکتی ہے چھٹی لے لو، تالا لگ سکتا ہے تالا لگا لو، دیکھو صبح شام لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، علماء نے کہا 70,000 مرتبہ جو کلمہ طیبہ پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت ضرور فرما دیں گے، میں آپ یہ طے کر لیں رمضان کی مقدس راتوں میں کلام پاک کا اتنا ختم کریں گے، اور 70,000 مرتبہ اپنے لیے، اپنی ماں کے لیے، اپنے باپ کے لیے، اپنے استاد کے لیے، اپنے پیر و مرشد کے لیے، اگر چورو کا حریف پیتا ہو، لباس چاٹتا ہو تو چورو کے لیے صرف کچھ کر کو دیکھے کتنی غلامی کرتے ہو، ذرا اس کی مغفرت کا بھی تو انتظام کر دو، ذرا خبر کے اندر پسینہ نہ ملنے کا انتظام تو کر دو، اور تم نے چوروں کو کھلا کر پلا کر وہ بیٹی بنا دیا ہے، بچوں کو لڑکوں کو کھلا کر پلا کر کھیلوں کے بچے بنا دیا ہے، یہ جہاد کے لیے تو نہیں ہو سکتا، یہ اسلام کے لیے تو نہیں ہو سکتا، یہ قوم و ملت کے لیے تو نہیں ہو سکتا، ہاں خبر کے سام تعریف ضرور کریں گے، خبر کے پچھو تعریف ضرور کریں گے، اے باپ تیرا شکریہ، اے چوروں کے غلام تیرا شکریہ،
تو نے ڈورو کو کولا کر کر دیوی اتنا بنایا کہ آج پینے کو اچھا خون مل رہا ہے، آج سر مارنے کو اچھا جسم مل رہا ہے، خوش کرو تم قبر کے ساکوں کو، خوش کرو چورو کے غلاموں، چورو کے بات پر ایمان لانے والوں، تمہیں بچپن کے اندر آمن تو ملتا نہیں، آمن تو بھی جو ہی بتایا گیا تھا کہ تم چورو کی بات پر، تم دکان پر، تم دنیا پر، تم دولت پر ایمان لے کر آئے تھے، تم فلم میں کام کرنے والے کتوں پر ایمان لے کر آئے تھے۔ میں نے پولیس کا جمع عمران ہاشمی کی بات کہی، نہ تو نام سے، نہ تو کام سے، نہ تو جات سے، نہ تو پیشے سے، کہیں اسلام کی خوبو نہیں، لیکن صرف نام مسلمانوں کے نام سے مل رہا ہے۔ انجام کیا ہوا؟ یہ جو اس کی خان جو اپنے آپ کو کہتا ہے، وہ کہتا ہے سیکولرزم کو دیکھنا ہو تو میرے گھر میں دیکھ لو، جمہوریت کو دیکھنا ہو تو میرے گھر میں دیکھ لو، ایک ہندو ہے، ایک سکھ ہے، ایک عیسائی ہے، ایک مسلمان ہے، چاروں چاروں مذہب کے ماننے والے، ایک بیٹا، ایک بیٹی، ایک چورو، ایک جو ہے مرد، سب کے سب الگ دھرم کے۔ وہ کہتا ہے کہ کس دن کی منائی جاتی ہے، وہ کہتا ہے کہ گنیش کی پوجا بھی کی جاتی ہے، گنیش کا پوجا کر کر دیکھ لیا، کس دن منا کر دیکھ لیا، انسانی کر کر دیکھ لیا، لیکن جھوٹا مذہب پر چلنے والا خدا نے سلیم کر دیا، خدا نے رسوا کر دیا۔ دو گھنٹے تک اسے مادر دار برہنا رکھا گیا، کپڑے اتار کر رکھا گیا، فالو کرنے والوں، نقش قدم پر چلنے والوں، تم نے دنیا میں اپنے ہیرو کا، تم نے دنیا میں اپنے پیشوا کا، تم نے دنیا میں اپنے امام کا، تم نے دنیا میں اپنے سردار کا، اپنے گرو گنٹال کا انجام دیکھ لیا۔ میرے رب کی عزت و جلال کی قسم، قیامت ہوگی یہی خان ہوگا، یہی فلم میں کام کرنے والے کتے ہوں گے، مادر داس برہنا ہوں گے، اور کہیں گے تم بالو ربنا انا اطعنا سادتنا وکبرانا فاغسلونا سبیلا۔ اے اللہ ہمارے عقلوں پر پٹی پٹی کیجیے۔ ملا سیکھ سیکھ کر کہتا تھا، مولوی سیکھ سیکھ کر کہتا تھا، اس کے چہرے سے نفرت تھی، اس کے بول سے نفرت تھی، اس کے علاقے سے نفرت تھی، اس کے بیانوں سے نفرت تھی، اس کے احساس سے، تکلاف سے ہمیں نفرت تھی۔ اے اللہ ہم نے اس مدے سبر کھانے والوں کی بات کو مانا، جو عذاب تو ہمیں دے رہا ہے اسے دکھنا کر کر ان کا عذاب ہمیں دینا، ان کو عذاب دینا۔ میرا عذاب پوچھے گا الفیاتی الندیم، تمہیں ان کے سب کے قدم پر چلنے سے پہلے کیا میرے رب میرے قرآن کا پیغام تم تک نہیں آیا تھا؟ میرے نبیوں کا پیغام کیا تم تک نہیں آیا تھا؟ میرے رسولوں کا پیغام کیا تم تک نہیں آیا تھا؟ کیا میرے صحیفوں کا پیغام کیا تم تک نہیں آیا تھا؟ الفیاتی الندیم بالو بلا پد جا ندیم، وہاں پر جھوٹ نہیں بول سکتے، دنیا میں تم مقدمہ جھوٹ بول کر جیت سکتے ہو، سپریم کورٹ کے اندر جیت سکتے ہو، اور ہندوستان کے صدر کو دھوکہ دے سکتے ہو، میرے رب کو دھوکہ نہیں دے سکتے، میرے رب کے سامنے جھوٹ نہیں بول سکتے۔ بالو بلا پد جا ندیم، ہمارے پاس ڈرانے والا آیا تھا، فقط ربنا ہم نے کچلا دیا، ہم نے کچلا دیا، وہ داڑھی کے بارے میں کہتا رہا، ہم ہجڑے پھنستے رہے، وہ اسلامی لباس کے بارے میں کہتا رہا، ہم ماہانے کی کھیر دکھاتے رہے اور پیشاب کا کینڈل دکھاتے رہے، فقط ربنا وقلنا ما نزل اللہ من شيء، برقعے کے بارے میں کہا کہتا رہا مولوی، ہم نے کہا کہ اسلام کے اندر برقع نہیں، اسلام کے ہاتھ کتا مولوی جو دینی کا وہی الدین خان ہے، جس کو دارالعلوم نے ریجیکٹ کر دیا، مذاہب نے ریجیکٹ کر دیا، اور رضوا نے ریجیکٹ کر دیا، سیکولر مولوی، سیکولرزم کی شراب پینے والا وہی الدین خان، جس کی بیٹی جامعہ ملیہ اسلامیہ کے تحت چلا رہے، پروفیسر ہے، منظور کی ایک طالب کی طالبہ برقعے کی لے کر اسلام کو لے کر میری بال سے الجھ پڑی، اور اس نے فرانس کی اس طالبہ کے نقش قدم پر چلا، جس فرانس کے اندر برہنا پڑتا، جس فرانس کے اندر اجاگر تھی، جس فرانس کے اندر سنتے رہنا، بنا کرنا ایک جو ہے پیاشن تھا اور ایک ہنر تھا، برائی کرنا۔ ایسے ماحول کے اندر محمد محمدیہ کی مولا کی بہن عائشہ کی بیٹی اور خدیجہ کی بیٹی اور حضرت فاطمہ کے بدن سے چلنے والی ایک خاتون کھڑی ہوئی، اور اس نے کہا گولی لگانا ہو تو گولی چلا دو، اور بندوق سے مارنا ہو تو مار دو، زندہ دفن کرنا ہو تو دفن کر دو، لیکن میں اما عائشہ کے آنچل کو، فاطمہ بہرا کے دوپٹے کو نہیں ہٹا سکتی۔ پورے عالم نے اسے بنوایا کہ کالج کے دروازے تک تم پہن دے، کالج میں جا کر نکال دے، نہیں مچھی دیوی کو نہیں نکال سکتی، اس سے ہٹ گرمی کی جی خوشی کی ہوئی کالج پر ٹکٹ لینے پر مجبور ہوا، اور یونیورسٹی اسے داخلہ دینے پر مجبور ہوئی، اسی بیٹی کے نقش قدم پر چل
کی خاتون اللہ اسے سلامت کرے، اللہ اس پر رحمت برکت نازل کرے، اس نے ان خواتین کے منہ پر جو سیکولر ذہنیت کی حامل ہیں اور وہ عورتیں جو اسلامی نام رکھ کر لڑکیوں کا کام کرتی ہیں اور وہ عورتیں جو مردوں کو باندھ کر کتے کی طرح اپنے گھروں کے اندر تالے لے رہی ہیں، باندھ کتے کی طرح ان کے منہ پر تھوک کر، ان کے منہ پر تماچا مار کر عالم اسلام کا، شہر عالم کا، عالم یہودیت کا، عالم نصرانیت کا، عالم کفر کے چیلنج کو اس نے کہا جو بھی ہو جائے میں اپنے مردے کو نہیں چھوڑوں گی، میں اس کام کو نہیں چھوڑوں گی۔ ایک طرف امت کی بیٹی کی طرف قوم کے علماء کی ہمدردیاں، قوم کے رہبران کی ہمدردیاں، ایسے میں فریدہ جو وحید الدین خان کی بیٹی جامعہ ملیہ کی لیکچرار ہے، اس نے کہا کہ برقعہ بخاری میں نہیں ہے، برقعہ تبریزی میں نہیں ہے، اسلام نے سوچ نہیں کیا ہے کہ یہ بات ہونا چاہیے اور ایسا جو ہے برقعہ ہونا چاہیے۔ میں حضرات یہ دھوکہ دینے کی کوشش کی ہے، مسلمان جس چیز کو تقوی کا شعار اپنا لیتا ہے اسی کو اسلامی انداز کہا جانے لگتا ہے۔ کلام پاک میں سورہ آراف میں میرے رب نے فرمایا ولباس التقوی، جاری کا خیر تقوی کا جو لباس ہے وہ بہترین لباس ہے، اولا سینٹی میٹر کی چولی پہنی ہوئی اور لنگے کا اور چولی کا چندریا کا گانا گانے والی رنڈی، اور امت کی وہ بیٹی جس نے اپنے چہرے کو ڈھکا ہے، جس نے اپنے ہاتھوں کو گلوز سے ڈھکا ہے، جس نے اپنے پیروں کو موزے سے ڈھکا ہے، جس نے اپنے جسم کے ڈال ڈول کو چھپایا ہے، ایک گندی عورت اور ایک برقع پوش عورت کو لگ کر پوچھو کون پاک پاک عورت ہے، کون اس میں رنڈی عورت ہے، دنیا کا اندھا بھی کہہ دے گا اپنی نگاہ بصیرت سے کہ برقع پہننے والی عفیفہ ہے، برقع پہننے والی پاک دامن ہے، برقع پہننے والی عصمت اور آبرو کی حاملہ عورت ہے۔ اب قرآن نے کہا ولباس التقوی، ٹوپی پہننے والا، اسلامی علماء کا لباس، بزرگان دین کا لباس اپنانے والا، ایسے میں ولی الدین خان اور اس کے لشکر اور اس کی بیٹی نے ایک ایسے موقع پر جب امت کی بیٹیاں جن کے دور سے گزر رہی تھی، آزمائش کے دور سے گزر رہی تھی، اس نے میڈیا میں آ کر یہ کہا کہ عائشہ غلط کر رہی ہے، قادیس کے رول کو فالو کرنا چاہیے، ایسے میر جعفر، ایسے میر صالح، ایسے پور نیا، ایسے ابو جہل، ایسے عبداللہ ابن عمر ابن سلول، ایسے منافق، ایسے عبداللہ ابن سبا ہر زمانے کے اندر پیدا ہوتے رہیں گے۔ مسلمانوں جب تم بازار میں جاتے ہو کھڑے کھوٹے کا فرق کرتے ہو، مسلمانوں جب سواری خریدنے جاتے ہو کھڑے کھوٹے کا فرق کرتے ہو، راشن لینے جاتے ہو کھڑے کھوٹے کا فرق کرتے ہو، کیا تم حق اور باطل کی تمیز نہیں کر سکتے؟ کیا تمہیں جنت کی بہتی نہریں اور جہنم کے لہو کا کوئی فرق نہیں ہے؟ کیا تمہیں عرش کے سائے میں اور فلم کے اندھیرے میں کوئی فرق نہیں ہے؟ اگر فرق نہیں ہے تو قلوب لا يفقهون بها ولهم اعين لا يبصرون بها ولهم اذان لا يسمعون بها اولئك كالانعام بل هم اضل۔ میرے رب نے کہا آنکھ رکھ کر جو نہ دیکھے، کان رکھ کر جو نہ سنے، دل رکھ کر جو حق و باطل کی تمیز نہ کرے، میرے رب نے کہا اولئك كالانعام یہ چار پائے کے جانور کی طرح ہیں، نہیں بل هم اضل۔ چار سونگ کا جانور اپنے مالک کو پہچانتا ہے لیکن یہ اپنے مالک کو نہیں پہچانتا، یہ خود سے سور اور اس کے پاخانے کے کیڑے سے بدتر ہے۔ جو حق باطل کی تمیز نہ کرے، جو برقع بے برقعے کی تمیز نہ کرے، جو پاک دامنی اور زنا میں فرق نہ کرے، جو اسلامی لباس اور بھیڑ چماروں کے لباس کے فرق کو نہ پہچانے، جو رمضان اور غیر رمضان سے تمیز نہ کرے، میرے رب نے کہا اولئک کالانعام یہ چوپایوں کی طرح ہے۔ اللہ کا کرم ہے، اللہ کا احسان ہے، اللہ کی مہربانی ہے، خدا جانے ہم نے کون سی نیکی کی۔ اللہ تبارک تعالیٰ کو، اللہ تبارک تعالیٰ کو وہ نیکی پسند آ گئی کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے پھر سے ہمیں رمضان المبارک کی مقدس آتے برحمت پر بڑھائی، ورنہ سارے کچھ ہمارے ساتھ کتنے افراد تھے اور کتنے جو ہے ہمارے دوست تھے، آزاد تھے، آج منو تلے مٹی کے اندر دبے ہوئے ہیں۔ جان ہے رمضان کا دیکھ نہیں سکتے، تراوی ہے پڑھ نہیں سکتے، سحری ہے کھا نہیں سکتے، مسجد میں بسم اللہ کی پکار، بلال مسجد ہے، پڑوس میں قبرستان ہے، میسور روڈ کا قبرستان ہے، پڑوس میں مسجد ہے، کینی روڈ کا قبرستان ہے، پڑوس میں مسجد ہے، ہو سکتا ہے رب
کائنات ان بے نمازی ان روزہ خوروں کو چڑھانے کے لیے افطاری کے وقت مؤذن جو بسم اللہ پڑھتا ہے اس کو سناتے ہو، یہ خبر میں تڑپتے ہوں گے، یہ خبر میں مچلتے ہوں گے کہ چلو افطاری کا وقت ہو گیا، ایک اجتاؤ میں تھن مارتا ہوگا، ستر گز زمین سے تک دفن ہو جاتے ہوں گے۔ یہ کبھیوں دنیا میں تمہیں کیا ہو چکا تھا، بیڑی پینے کے لیے، پان کھانے کے لیے، درجہ چبانے کے لیے، چوروں کی غلامی اور حیض و نفاس کو چاٹنے کے لیے تم روزوں کو چھوڑا کرتے تھے، اور جب کہا جاتا ہے روزہ رکھو بھائی جو میں روزہ رکھے تو اس کی رعایت بھی کرنا، میرا کاروبار ہی ایسا ہے جھوٹ بولے بغیر چلتا ہے، روزہ رکھے تو داڑھی رکھنا، میرا کاروبار ہی ایسا ہے کہ داڑھی رکھے تو کام نہیں ہوتا، داڑھی اٹھے تو کام ہوتا ہے، گاڑیاں دے بغیر نہیں چل، چھوڑ دے کاروبار کو، کاروبار تو تیرا راجب نہیں ہے، کاروبار تو تجھے ماننے والا نہیں ہے، میں نے کہا کہ چماروں کو آزمایا، فلم میں کام کرنے والوں کو آزمایا، حدیث کے الفاظ ہیں یزاد فیہ رزق المؤمن، اس پہلے کے اندر مومن کے رزق کو بڑھا دیا جاتا ہے، بڑھانے والا کون، دکان نہیں وہ کافی دکان کو ماننے والا، بڑھانے والا کون، کارخانہ نہیں کارخانے کو ماننے والا کافر، بڑھانے والا کون، ملازمت ملازمت کو دیوی دیوتا سمجھنے والا بھیڑ استعمال کا بچہ، بڑھانے والا کون، وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها، زمین کے اندر جتنی بھی مخلوق ہے اور جاندار ہے روزی کی ذمہ داری اللہ پر ہے، ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، بے شک اللہ روزی دینے والا ہے، اللہ نے فرمایا وامر اہلک بالصلاۃ واستبر علیہا، کہ تم نماز پڑھو، گھر والوں کو نماز کا حکم دو، صبر سے کام لو، نحن نرزق ہم تمہیں روزی دیں گے، لا نسألک رزقا تم سے روزی نہیں مانگیں گے، برسات نہیں مانگیں گے، ہندو کو پوجا کرنے کے لیے برسات چڑھانا پڑتا ہے، ناریل دینا پڑتا ہے، مرغی مار کر چڑھاوا چڑھانا پڑتا ہے، لا نسألک رزقا نحن نرزق، یہ آیت ہے قرآن کی نہیں ہے، رکھنے کو بتا دو، رمضان کا لطف لو، ہمارے اکاگری رمضان مبارک کے اندر جو لطف کیا، صحابہ کرام بنا وجہ رمضان کے جانے کے بعد ہوتے تھے، ان کو محبوب ملا ہوگا اور محبوب چھوٹا ہوگا تب تو انہوں نے رویا، ہم روتے کا ہے، مبارک مبارک عید کا چاند نظر آ گیا، مبارک اب ہمارا بڑا بھائی آزاد ہو گیا، رمضان کا چاند دیکھنے کے لیے کتنے لوگ نہیں جاتے، آج انتیس ہے چاند رات ہے، آپ دیکھیے آپ آج میرے ساتھ دو چار بچے پانچ چھ بچے انہوں دیکھ لیے تو کافی مسجد کا اعلان، اور رمضان کا چاند ہر ساڑی بڑا حرام خور کا بچہ جو سور کے حصے سے پیدا ہوا ہوگا، جو رمضان کو لات مار کر کھیلنا چاہتا ہے وہ سور ہی کے حصے سے پیدا ہوا ہے، مسلمان نہیں ہو سکتا جو رمضان کو لات مار کر جھک لے، جو تراویح کو لات مار کر جھک لے، جو تحریک اور افطاری، حدیث میں آتا ہے کہ تحریک کو خوب مزے لے کر کھاؤ، اس لیے کہ تحریک کا دسترخوان رب کائنات کا دسترخوان ہے، رب مسلمان مت کر عرض کے نیچے اللہ تعالیٰ مچھلی کو پکائیں گے اور بے پکاروں کو دعوت دیں گے، جنتیوں کو دعوت دیں گے، بڑی مچھلی ہوگی، کلیجہ پکائیں گے اس مچھلی کا اور مسلمانوں کو بلائیں گے کھاؤ، ارے مومن مسلمان رمضان میں سحری میں میرا رب تمہیں ہر سحری میں دعوت دیتا ہے، جسے رمضان نہ ملا، جسے رب جتنے رب کو نہ پہچانا، جو گنہ گار تھا، جو جہنم میں کوئی عذاب کھیلنے کے بعد وہ خدا کوئی انتظار کرے گیا بنتا، دیکھو آج دیکھو انتیس ہے، کتنی تڑپ ہوگی، کتنی تڑپ ہوگی، رمضان المبارک دیکھو مہینے آگے نہیں چلے جاتے، یہاں سے ایک آدمی کو راجدھانی میں اور ایکسپریس ٹرین کے اندر بمبئی کا سفر کرنا ہے، دو طریقے سے سفر کرنے کے، ایک طریقہ یہ ہے کہ تین کی ٹیبلٹ لے لے اپنے برتھ پر سوئے، ایسا سوئے کہ بیٹا آیا ٹوائلٹ گیا اور بھوک لگی، پوری مسالہ پوری ملی، دو پیلا بڑا پیلا لے کر کھا لیا، چائے کی چار پی لیا سویا استنجا کیا سو لیا، نہ نماز ایک مسافر ہے، ایک بچہ ہے، وہ پورا مسالہ یہ گوبھی سے وہ گوبھی گیا، اس سے پوچھا کہاں کے رہنے والے، اس نے بتایا راجستھان کے، راجستھان کا موسم کیسا ہے، راجستھان میں کھاتے کیا ہے، پھر ایک اسٹیشن آیا، یہ اسٹیشن کون سا ہے، یہ آگرہ کا ہے، یہ کنٹور ہے اور یہ انپور ہے، اچانک پور ہے، یہاں کا ٹیمپریچر کیا ہے، یہاں کی پیداوار کیا ہے، یہاں کی فصل کیا ہے، یہاں مسجدیں کتنی ہیں، یہاں ادارے کتنے ہیں، دونوں کے سفر میں فرق ہے نہیں،
گزارنے والا اور ایک مزے لے کر گزارنے والا، یہ دیکھو پہاڑی پر سے جھرنا مل رہا ہے، یہ دیکھو ادھر سے ادھر تک پھول لے رہا رہے ہیں، یہ دیکھو ایسے معلوم ہوتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک ہرے بھرے قالین کو زمین میں بچھا دیا ہے، یہ کیا ہے؟ یہ دھان کی فصل ہے، یہ سب نکلتی ہے، اس کے مالک کون ہے؟ فصل کا مزہ دو گنا، چار گنا، دس گنا، سفر دونوں نے کیا، نیم کا ٹیبلٹ کھا کر اور انجیکشن لے کر سونے والے نے بھی، اور سفر کا وہ مزہ جگنے والے، ہر طرح کے کھانے کھانے والے، کبھی توشا بانٹ لیا، کبھی کسی کے توشے میں جو ہے پارٹنر ہو گیا، شریف ہو گیا، ہر کھڑکی میں گھوم کر دیکھتا ہے، نگاہ اٹھا اٹھا کر دیکھتا ہے، رمضان آتا ہے جاتا ہے، خبیز پر نیم کا ٹیبلٹ لے کر شیطان کا منہ پی کر سونے والے کی طرح رمضان چلا جاتا ہے، جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی، صحابہ کو ماننے والا، صحابہ کرام، آخر دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے آپ کو دعا پڑھائی تھی نہیں پڑھائی تھی، اللہم باری سلام نے رجب و شعبان، ایسا رجب میں برکت دے، ایسا شعبان میں برکت دے، شعبان میں برکتیں ملے گی، یہاں بات ختم نہیں ہوئی، وہ بلغنا رمضان، مولا رجب سے ہمیں رمضان کا انتظار ہے، ایسا نہ ہو کہ موت کے فرشتے کو تو بھیج دے رمضان کا چاند دیکھنے سے پہلے، شہری کو دیکھنے سے پہلے، افطاری کو دیکھنے سے پہلے، تراویح کے منظر کو دیکھنے سے پہلے، کلام پاک کی تلاوت کو دیکھنے سے پہلے، صدقہ خیرات کرنے سے پہلے، شہری افطاری کو دعوت دینے سے پہلے، وقت ملک الموت کو نہ بھیجنا، وہ بچنا رمضان، اب جب اتنے قریب ہاتھ کے دیوالا آ گیا ہے، مولا اس دیوالے کو تم تک تو پہنچا دے، یہ دعا ہم نے پڑھائی تھی، یہ دعا کثرت سے صحابہ کرام جناب محمد رسول اللہ کیا کرتے تھے، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان، ایسا رجب اور شعبان میں برکت دے، وہ بلغنا رمضان، یہ 60 دن بڑے آزمائش کے ہیں مولا، یہ 60 دن بڑے امتحان کے ہیں، اللہم بإذنی کا اموت و احیا کہتے ہوئے ڈر ہوتا ہے کہ مولا تو نے دین کو موت کی بہن قرار دیا ہے، کہیں ایسا نہ ہو اموت کو ہو و احیا نہ ہو، یعنی موت تو ملے لیکن احیا یعنی پھر دوبارہ اٹھنا نہ ملے، اس لیے اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان، ایسا یہ رجب شعبان کو کٹا دے، ہمیں رمضان کی ساتھ دے دے، صحابہ سوتے ہوئے ڈرتے تھے، سفر کرتے ہوئے ڈرتے تھے کہ کہیں ان کا سفر یہ آخری نہ ہو جائے، کہیں یہ ان کا سونا آخری سونا نہ ہو جائے، اتنا پریشان ہوتے تھے، کیوں نہیں بچل رہی ہے طبیعت، کیوں نہیں تڑپ رہا ہے دل، کیوں نہیں بے قرار ہو رہی ہے طبیعت، ہاں ہو رہی ہے، کیوں؟ رمضان میں سموسے کہاں ملیں گے، رمضان میں گوشت کم قیمت میں کتوں کے لیے کہاں ملے گا، عید کے لیے کپڑا کہاں ملے گا، کون سا ٹیلر خود ہو، کتوں دنیا کے کتوں مرو بل بوتو بھائی دیکھو، تم نے دنیا میں جب جنت سے مزے نہیں چکے، میرا رب نے آپ میرے سے بھی جنت نہیں چکے، مرو بل بوتو کے بھائی، لے جاؤ چوروں کو، لے جاؤ اولاد کو، جاؤ بازاروں میں گھماؤ، تم اس کی چوروں کے سینے کو دیکھو، وہ تمہاری چوروں کے سینے کو دیکھے، قرآن سے کیا لینا دینا، تراویح سے کیا لینا دینا، اور شہری افطاری سے کیا لینا دینا، رمضان کی رحمتوں برکتوں سے مرو بل بوتو، نگری دیکھو اپنا پیشاب کرو اور پیشاب کر کر لوگ بھرو، اللہ کیا کرے گا، انلکھوں کا وان تم نہ کاری ہو مسلمانو، اللہ رسول کا واسطہ دے کر میں کہتا ہوں، کعبے کی تقدم کا واسطہ، ایک مرتبہ یہ رمضان المبارک کی ساتھ ہم پر آ رہی ہے پورے اہتمام کے ساتھ، کاروبار نہیں، حدیث پاک میں آتا ہے، اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ رمضان آتا تھا، میرے آقا میرے محبوب کمر پر پٹی کر لیا کرتے تھے، کمر پر پٹی کسنے کا ترجمہ ہمارے محدثین کرام نے بیان فرمایا ہے کہ رمضان میں آقا کو بیویوں سے رغبت نہیں ہوتی تھی، بستر الگ کر دیتے تھے، اور قرآن ہوتا تھا آقا ہوتے تھے، جبرائیل امین آتے تھے، جبرائیل آقا کو کلام سناتے تھے، آقا جبرائیل امین کو کلام سناتے تھے، صحابہ کلام پاک کے سننے سنانے کا دور دورا تھا، شیخ الحدیث حضرت مولانا زکریا صاحب قطب الاقدار جن کی فضائل اعمال کو میرے رب نے کائنات کے چکتے چکتے کے اندر چمکا دیا، اور آپ جسے دیکھ کر جلتا ہے اور جسے جلد کرنے والا دشمن اپنے پیٹ کے اندر انگاروں کو لاتا ہے، فرماتے ہیں کہ ہمارے گھر کی خواتین کے اندر مقابلہ ہوتا تھا، اور ہماری بیگم کہتی میں بیٹی سے آگے بڑھ جاؤں گی تلاوت میں، ہماری بیٹی کہتی نہیں ماں سے میں آگے بڑھ جاؤں گی، بھیا کہتا نہیں میرا قرآن ایک تراویح میں، میرا ایک قرآن تہجد میں، میرا ایک قرآن نوافل میں،
میرا ایک قرآن دین کے بجادے میں، میرا ایک قرآن رات کی تاریکی میں، سبحان اللہ کیا مزے رہے ہوں گے کہ بھائی بھی قرآن، بہن بھی قرآن، ماں بھی قرآن، باپ بھی قرآن، نہ گانا نہ گالی، کیا مزہ ڈھونڈ رہے ہوں گے۔ تبھی تو یہ رمضان کے جانے پر رویا کرتے تھے، اور رمضان کے جانے کے بعد اگلے رمضان کا انتظار کیا کرتے تھے۔ تبھی تو رب کائنات ایک رمضان مبارک کے جانے کے بعد عید الفطر کے دن ہی سے جنت کو سنبھالنا شروع کر دیتے تھے، یا جنت کو مدجن کرتے تھے فرشتے اللہ کے حکم سے۔ تو جنت کا رضوان پوچھتا اور جنت کے فرشتے پوچھتے، آخر کس آدمی کے لیے جنت کو مدجن کیا جا رہا ہے؟ ابھی تو رمضان گیا ہے، ابھی تو شرابی گئی ہے، ابھی تو تحریر تاریخ کا بن کر گیا ہے۔ تو فرشتے کہتے، اب 11 مہینے کے بعد دوبارہ امت محمدیہ کے لیے میرا اللہ رمضان آنے والا ہے، وہ اگلے 11 مہینے بعد جو رمضان آ رہا ہے، اس رمضان کے لیے میرے رب نے ہم فرشتوں کو حکم دیا ہے کہ ابھی سے جنت کو مدجن کیا جائے۔ تمہیں اس کی فکر نہیں ہے، تمہیں اس کی طلب نہیں، نہیں تو نکل جاؤ، جاؤ۔ دو تراویح پڑھ لی بھاگ گیا، 8 رکعت پڑھ کر بھاگ گیا، فجر پڑھ کر بھاگ گیا، 8 دن کو بھگوڑے بھاگ بھاگ کہاں تک بھاگتا ہے؟ بھاگ جہنم کے لہو تک، ذاتیوں کی شرمگاہ تک، اور حرام خور کتے جو جہنم کے اندر ہے وہیں تک نہ بھاگے گا، اور کہاں تک جائے گا؟ تو آپ دیکھیں گے کہاں تک بھاگتا ہے جہنم۔ سچی تو بات، جہنم کے بعد اور کوئی ملک نہیں، جہنم کے بعد نافرمانی کا اور کوئی علاقہ نہیں۔ یہ اللہ کا بڑا شکر ہے، رمضان سے پہلے رمضان کو سمجھ نہیں کرنا نے ہمیں توفیق دی ہے، جس کا اختیار ہے۔ دیکھو میرے پاس آ کر اگریمنٹ لکھا لو، جمعہ کی نماز کے بعد سونے کے پتھر پر، چاندی کے پتھر پر، مچھلیاں کی حکومتوں کے وعدوں پر پیشاب کر سکتا ہوں، سپریم کورٹ کے فیصلے کے اوپر ٹوٹ سکتا ہوں، اس لیے اقوام متحدہ کے فیصلوں کے اوپر میں بیت الخلا کر سکتا ہوں، یہ سب غلط ہو سکتے ہیں، یہ سب جھوٹے ہیں، لوگوں کا حکومت بدلو، یہ دونوں کمزور ہیں، میرا سر جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ میرے محبوب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جھوٹے نہیں ہو سکتے۔ آپ نے فرمایا کارخانہ بند کر کر دیکھو، ایک وقت کی روٹی کم پڑے ذمہ دار ہم اپنے لیے، اللہ پر بات بھروسہ کرنا، ہماری بات پر اعتماد کرنا، ہم آپ سے ایگریمنٹ کریں گے، آپ کے نقصان کی تلافی کریں گے۔ زمین اوپر جا سکتی ہے، آسمان نیچے آ سکتا ہے، پہاڑ اپنی جگہ سے چل سکتا ہے، سمندر میں آگ لگ سکتی ہے۔ میرے محبوب آپ کی بات غلط نہیں ہو سکتی، آپ کی بات غلط نہیں ہو سکتی، ہم آپ کی وکالت لے کر امت محمدیہ کو چیلنج کر سکتے ہیں کہ لوگوں اپنے کاروبار کو تلاش دو، اپنے ملازمتوں کو تلاش دو، آؤ قرآن کی لذتیں، آؤ رمضان کی لذتیں، آؤ تراویح کی لذتیں، دیکھو کتنا مزہ ملتا ہے۔ کچھ لوگ دین کا بہانہ لے کر، نہیں بھائی یعنی ضروری نہیں تراویح پڑھنا، یا امت جہنم میں کٹ کو جاری ہے، یا کلمہ نہیں آتا۔ اب ہمیں جو ہے اللہ کا دین کا کام کرنے، یہ سب ایک نمبر کے نالائق لوگ ہیں، یہ دین کا مزاج نہیں جانتے، یہ حضرت مولانا محمد الیاس صاحب رحمتہ اللہ علیہ کے مزاج کو نہیں جانتے۔ تو پھر میں یہ کرنا چاہیے، مجھے بیان نہیں دینا، مجھے اب یہاں بیان نہیں دینا، بیان 1:15 بجے شروع ہو کر 2:15 تک ڈیڑھ گھنٹہ، اور پھر عربی خطبہ نماز سب ملا کر تقریباً جو ہے 2 گھنٹے کا پروگرام۔ میں 2 گھنٹوں میں رنگی خانوں میں جا کر کتے کتے اور کتیوں کو ملنے سے بچا سکتا ہوں؟ مجھے نہیں دو کہ بھائی ضرورت نہیں، جاؤ کتے کتیاں مل کے جا کو بچاؤ، ادا دینے والے موسیقی کو کھینچو، بھائی کیا رہے ضرورت، آپ بازار کے اندر لوگ جھوٹ بول رہے، تو انہیں ادا دینے کو بمبڑیاں مار رہا ہے 14 سال سے، کیا فائدہ؟ اللہ اکبر کا ترجمہ معلوم نہیں، کمینوں نالائقو سدھر جاؤ۔ رمضان المبارک میں قرآن کو چھوڑ کر، تراویح کو چھوڑ کر دین کا ٹھیکہ تمہارے ساتھ میں نہیں لے رکھا ہے، اپنی آخرت کا دیکھو۔ یہ جھوٹی تعبیریں کرتے ہیں، یہ جھوٹی بات بیان کرتے ہیں کہ صاحب جو ہے امت جہنم میں جا رہی ہے، ڈوبنے والا ڈوب رہا ہے، تراویح تو نفل ہے، سزائے اعمال میں شیخ الحدیث حضرت مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے کہا تراویح کی 2 سنتیں ہیں، کان کھول کر سنو، تراویح کی 2 سنتیں ہیں، ایک سنت 30 رکعت تراویح پڑھنا، اور دوسری سنت تراویح میں کلام پاک کو مکمل کرنا۔ دین کا کام سنت کو ختم کر کر نہیں کیا جا سکتا،
وقت ہے اسے قربان کر کر دین کا کام کر، دنیا کا کتا جو بنا ہے اس کاروبار کو قربان کر کر دین کا کام کر، شادی میں جو وقت لگتا ہے بیٹیوں کی وہ وقت نکال کر دین کا کام کر، تجھے قربانی دینے کے لیے ترابی ملی کہ ترابی کو چھوڑ کر میں دین کا جھنڈا بلند کروں گا، یہ دھوکہ دیتے ہیں لوگ۔ ایک جگہ ترابی مکمل طور پر 20 رکعت شروع سے لے کر الاسلام دین ذالک الکتابوں سے لے کر من الجن والناس تک ایک جگہ پکڑو، اور جانے سے پہلے جیسا شروع کا تعین کرتے ہو نیلا کا تعین کرتے ہو 100 مرتبہ سوچو میں جس امام کے نیچے تراویح پڑھنے جا رہا ہوں کیا مجھے تراویح میں لذت آئے گی، کیا مجھے تراویح میں مزہ آئے گا، کیا مجھے تراویح میں قرآن پڑھنے کا لطف آئے گا۔ بلا وجہ آپ جو ہے چلے گئے اور پھر اس کے بعد پتا لگا کہ نہیں یہ امام تو صحیح نہیں، یہ قرآن تو صحیح نہیں پڑھتا۔ جیسے دنیا میں اپنی بہو کو دیکھ کر پرکھ کر تم اختیار کرتے ہو، اپنی دلہن کو دیکھ کر پرکھ کر چنتے ہو، یہ قرآن اتنا سستا ہے یہ تراویح نہیں سکتی ہے کہ ہر وقت طاقت کے پیچھے تم تابے امام کے کہہ دو، نہیں دوست سمجھ کر کہ کہاں مجھے تراویح بلاتی ہے، کہاں مجھے کلام ایک جگہ دوسری جگہ جم کرتے رہو گے۔ ہر مسجد میں امام کے پڑھانے کا انداز الگ ہوتا ہے، کوئی دو پارے میں، کوئی سوا پارے میں، کوئی ڈیڑھ پارا پڑتا ہے، الگ الگ حافظ کا جو ہے انداز ہوتا ہے۔ تو آپ نے تراویح بدل لی تو دوسری جگہ گئے تو آپ نے کم پارے سنے تھے، وہاں وہ آگے بڑھ چکا تھا تو آپ کا قرآن ادھورا ہو گیا۔ اگر یہاں کم تھا یہاں زیادہ تھا وہاں گئے تو ٹھیک ہے آج تو قرآن ملا، لیکن 3 دن کے بعد 10 دن کے بعد لوٹ کر جب اپنے محلے میں آؤ گے پھر کلام پاک کے اندر فرق آ جائے گا۔ تراویح کی 2 سنتیں ہیں، 20 رکعت پہلی تراویح سے لے کر شام کے پینے سے پہلے تک پورا پڑھنا، 20 رکعت روزانہ پڑھنا سنت مؤکدہ ہے۔ سنت مؤکدہ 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 کا مطلب چھوڑنے والا گنہگار، اور دوسرا اس تراویح کے اندر کلام پاک کو مکمل کرنا یہ دوسری سنت ہے۔ اور جگہ جگہ گلی کوچوں کے اندر یہ جو کاروبار کر رہے ہیں لوگ کہ اجلے میں کلام پاک ختم ہے، ہفتے میں کلام پاک ختم ہے، 5 دن میں کلام، ارے بھائی ایک تراویح سے لے کر ہماری مسجد میں 20 پر 9 دن 30 دن جو ہے تراویح، یا ختم کو ختم تھی 26 دن، یا 29 کو ختم ہوتا ہے، تو کوئی 2 رکعت پڑھ کر بھاگ گیا، کوئی 4 دن پڑھ کر بھاگ گیا۔ جب ہم جو ہے اس کو سارے محلے میں ڈیوائڈ کر کر ایک کلام پاک پڑھتے ہیں تو بھگوڑے بھاگتے ہیں، تو دن میں 5 پارے 7 پارے پڑھتے ہیں تو جب امام جو ہے یا لفون تالفون میں ذرا کیوں آہستہ کرتا ہے رکوع میں جانے کی، تو فوراً بیڑی کو پھر کہا کو جو ہے رکوع میں قرآن کے ساتھ بتا دیا۔ گلی کوچوں کے اندر، بنگلوں کے اندر، کارخانوں کے اندر یہ جگہ جگہ یہ تراویح کے بدلے کے نماز میں جائز ہے، لیکن کچھ ضمیر بھی تو ہے، ارے کوئی چیز جائز ہے اس کو کر، 4 شادیاں جائز ہے کیوں نہیں کر دے، جو مارتی ہے ناجائز ہے کرو۔ بدلے کے نماز میں جب تراویح الگ پڑھانا جائز ہے تو 4 شادیاں بھی تو جائز ہے مسلمان میں، پتا کھانا جائز ہے کھاؤ، پتھر کھانا جائز ہے یا کھاؤ، لکڑی کھانا حرام نہیں کھاؤ، لکڑی کیوں نہیں کھاتے۔ تو جب یہاں تمہاری عقل چلتی ہے تو ہر جائز کو بتانے کے لیے مسجد کا ماحول کہاں سے لاؤ گے، مسجد کا سکون کہاں سے لاؤ گے، مسجد کی روحانیت کہاں، کارخانہ صبح شام تک رنڈیاں آتی جاتی، جھوٹ بولا جاتا ہے۔ اب اللہ حکم اللہ حکم کہتا ہے اپنی سہولت کے لیے، اپنی سہولت کون سے باپ کی سہولت، ہمارے پاس جیل میں ڈال والے تو کیا دقت، جیلر کو بول دیا کہ نہیں صاحب میں ذرا کام کا ضروری، اس پہ ذرا 5 دن میں تمہیں تسلیم کا کام لے لو، میں انشاءاللہ گھر جا کو واپس، اس کے باپ کی نکلتی جائے گی، عدالت میں نہیں چلتی، چلانے کے بعد سے خدا رسول بھی ڈاک ہوئے، نہیں ذرا کام تھا، کام تیرے باپ کا تھا، خدا تیری انسان توڑ کر تجھے جو ہے ہاسپٹل میں ڈال دے گا، پھر ڈاکٹر کو بولنا کام تھا بھاگنے کا، جوتا لے کر مارے گا، نہیں کام توڑ کر پڑی وہیں پر پیشاب پاکانا، جیل میں پڑا ہے وہیں پر کر رہا، یہاں کام نہیں ہے تجھے، خدا مار کر پھر گلے پر سلائے گا تب تیری عقل نکال، کام کا لفظ نہیں بولنا رمضان میں، صرف کام روزہ رکھنا، صرف کام تراویح پڑھنا، اور صرف کام تلاوت کرنا، فکر کرنا۔ اس کے علاوہ اگر کوئی کہتا ہے کہ رمضان میں مجھے کام تھا، مجھے سفر تھا، اور مجھے یہ تھا مجھے وہ تھا، وہ چمپارا کا بچہ ہوئے،
مسلمان کا بچہ. مسلمان کو رمضان میں تلاوت کے علاوہ کیا کام ہے؟ تراویح کے علاوہ کیا کام ہے؟ ذکر کے علاوہ کیا کام ہے؟ کاروبار، رسم، ریت، شادی بیاہ کی بات حضرت شاہ عبدالرحیم رائے پوری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں. حضرت کے بارے میں آتا ہے رمضان المبارک کا چاند دکھا کیفیت بدل گئی. ایک مرتبہ میری بات مانو، اس رمضان کو ذرا ایسے گزار کر دے دو، دیوانے ہو جاؤ، پاگل کارخانے کو بند کر دیا. اچھا خاصا رمضان میں چلتا ہے، سموسے چلتی، کھاڑی پیزا چلتی، کھانے پینے. رمضان میں کمینے کتے کیا کرتے ہیں؟ بوٹی مارکیٹ میں بیچنے والے کون؟ ہندو ہی مسلمان. مسلمان بکرا کاٹنے والا کون؟ مسلمان. خریدنے والا کون؟ مسلمان. انہیں بھی روزے دار، انہیں بھی روزے دار، کاٹنے والا بھی روزے دار. روزے دار روزے دار کو کتنا لگاتا ہے؟ دھوکا دیتا ہے. جو چیز آپ کو ہر رمضان میں 70 روپے میں ملتی ہے، رمضان کے اندر وہی چیز وہ 125 روپے میں. اللہ کو یہ بتانا، یہ جتانا چاہتا ہے اللہ رمضان سے کچھ لینا دینا نہیں، اور رمضان آئے جائے مجھے کچھ بھی نہیں. میں تو دنیا کا کتا ہوں. افطاری کے وقت سموسے کی قیمت 2.5 روپے، 3.5 روپے، 4 روپے. ترابی کے بعد سفید ہینڈ سموسہ 1.5 روپے میں ملتا. بوجھ کمینے کا بچہ یہ نیت کر کر ایک 4.5 8 10 روپے رکھ کر یہ دنیا بھر میں 11 مہینے کتا بنا رہا. ذرا روزے داروں کی رعایت میں 10 روپے 4 روپے رکھ کر یہ نیت کر کر کہ حدیث میں آتا ہے کہ روزے دار کو ایک گھونٹ پانی پلائیں گے تو اجر ملے گا، تو لہٰذا میں اسے سموسا کم قیمت میں بیچارہ تلاوت میں لگا رہا، ذکر میں لگا رہا. اگر اپنی جوڑوں کو سموسا بنانے میں لگا دیتا تو کتنا وقت آیا ہوتا پاک صاف تیل ڈال کر، کھچڑے نکال کر، پاک صاف سبزی ڈال کر، یہ نیت کر کر کہ مولا میں تو دنیا کا کتا بنا رہا، روزے دار کھائیں گے وہ میرے حق میں دعا. ہے کوئی سوچنے والا؟ ہے سوچنے والا؟ کیا سوچے گا؟ 3.5 4 روپے بھرے دے روزے دار. میرا بیٹا اب لے کر پڑتا ہے تراوی کے وقت، وہی بولتا ہے 1.5 روپے میں سموسا لے لو، 5 روپے کو 3 سموسا دے. کون بھیڑ کا بچہ؟ کپال کا بچہ نہیں، حرام کا بچہ نہیں، اور یہودی نسل مسلمان کا بچہ. یہ ہے ہمارا رمضان کے ساتھ تعلق. رام میرا فتح برکت. ہمارے اکادمی کے بارے میں آتا ہے رمضان المبارک پر اس کی شان بڑی عجیب مزہ ہوتا ہے. نہ کسی سے بات چیت، نہ پتوں کی دعوت، نہ پھولوں کا آنا، نہ پھولوں کا جانا. حضرت شاہ عبد الرحیم صاحب رائے پوری رحمت اللہ علیہ کا رمضان بڑا عجیب و غریب تھا. تحریف میں ختم کر دیتے، تراوی میں 2 ختم کر دیتے، کلام پاک کو نوافل میں 1 ختم کر دیتے، کئی اوقات کو بلا بلا کر کلام پاک سنا کر دیتے، اور بات چیت بالکل نہیں. آپ کے پورے دین فرماتے کہ جب حضرت اپنی خانقاہ سے، اپنی تنہائی کے کمرے سے نماز کو آتے، بس آپ کے چہرے کو دیکھ کر ہم سکون حاصل کر لیتے. بڑا مزہ آتا ہے. آقا نے فرمایا، ہم عائشہ فرماتی ہے، رمضان کی ساتوں میں میرے محبوب بسترے کو الگ کر دے دے، قبر پر پٹی کس لیتے دے. دیکھو مرو گے نہیں. دانش جب دہلی میں کوئی جاتا ہے، شوہر بیوی نہیں مر جاتی، اور جب کوئی باپ ایکسیڈنٹ ہو کر بچھانے پر پڑتا ہے اس کی اولاد نہیں مر جاتی. باپ پالنے والا ہوتا تو باپ کے جیل میں جانے پر، باپ کے ہاسپٹل میں جانے پر اولاد کو فاقے کرنے چاہیے تھا، پیٹ پر پتھر مارنا چاہیے تھا، لیکن اولاد کھاتی ہے. شوہر کے مرنے کے بعد بیوی زندہ رہتی ہے، کھاتی ہے، اور اپنی عمر پوری کر کے مرتی ہے. وہ صاف کی قرآن سچا ہے، ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ، اللہ روزی دینے والا ہے. نہ لو نر سکو لاس ادو کا رشتہ، ہم تم سے نہیں مانتے، ہم تمہیں دیتے. مانو نہیں مانو، ایک مرتبہ کر کر دیکھو. کلام شروع سے آخر تک پوری پڑھو. کلام پاک پڑھنا نہ آتا ہو، کلام پاک کوئی پڑھ رہا ہو، سنو دین کی باتیں کیا گیٹوں کے ذریعے سے، سیڈی کے ذریعے سے، اور جو ہے دینی کتابیں بدائے آغاز اور دیگر کتابیں پڑھو، سنو، سناؤ، اور دل سرابی کا لطف لو، سہری کا لطف لو، اور جو ہے افطاری کے وقت دعا، وہ کائنات کی سب سے قیمتی چیز، سب سے قیمتی چیز. ہماری گھر کی خاتون شہر کے پاس گئی رمضان سے پہلے. ہم جو ہے پاری ہو جاتے ہیں رمضان میں، کوئی کام نہیں کرتے سوائے وہ جو جیسے سبزی وغیرہ، اس کو تو کچھ لے کر رکھ نہیں سکتا، کسی سے منگوا لیتے ہیں.
ہمیں ان تعلق ہم سمجھتے ہیں کہ ہم ایسے نیک و کاروں کے بن ہونے پر خدا سے جنت پاتے ہیں. ہمارے پاس تو کوئی عمل نہیں ہے, نہ روزہ ہے نہ نماز ہے, بیان کرتے ہیں دکھانے کا کچھ, ہم یقین کر کے دین کے ساتھ کہتے ہیں, ہمارے دل کو تسلی نہیں کہ ہم کہیں جنت میں جائیں گے, خدا ہمیں کہے گا جاؤ جنت میں. لیکن یقین ہے اس بات کا کہ قیامت کے وہ روز کہ جب کسی پیغمبر کو اس کی مدینے ملیں گے تو انشاءاللہ نئے اسلام کی وہ پیداوار ملے گی. ہماری خاتون میری بھی تین تحلت میں یہاں تو کہنے لگی کہ وہاں پر وہ لگا ہوا تھا کہ رمضان المبارک میں کپڑے لینے دینا بند. کہا کہ رمضان ہی تو لیڈیز ٹیلروں کی چاند نہیں ہوتی ہے, اور 100 روپے کے 150 روپے مزدوری لو 200 لو بس کہنے لو کہ بھائی کپڑا پہلے لگے تھوڑی نہ آئی تو کافی کیا آپ نے لگا رکھا ہے. تو انہوں نے کہا کہ آپ کے جو ہے محترم کے تصدیحت کا اثر ہے کہ اللہ تو اب دیکھیے اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کو بھوکا رکھ دیا. کہتے ہیں کہ 11 مہینے قطار لگی رہتی ہے, لیڈیز کے ذریعے سے لیڈیز کا نام لیتا ہے, مرنے کا اہتمام, زبان کا پکا ہے, اسے 1 مہینہ پورا اس کی عبادت ہے. رمضان میں ٹیلر رات میں کھلا رکھتا ہے. ایک صاحب ٹی وی کی دکان کھولے ہوئے تھے, ہم نے کہا کہ تو حرام ہے, بڑے کٹ پکٹ میں تھے, بڑے کٹ پکٹ میں تھے, بڑی پریشانی میں تھے. اور اس کے بعد انہوں نے کار ڈیکوریشن کا انہوں نے ساتھ سامان لگایا. اللہ کی آزمائش آتی ہے, ایسا نہیں کہ آپ نے حرام چھوڑا آسمان سے بن و سلوانا بھی ہونے لگا, ایسا نہیں ہوگا کہ آسمان سے دسترخوان آپ کے گھر میں آ گیا اور نانے پر مولوی کو بولا جرو بچے مل کر مولوی بولنے سے ہمیں ٹک پٹ کا کاروبار ختم کرے, رمضان میں دکان دکان بند کرے, یہ کیا گھنٹی کو گھنٹیا نہیں. ایسی حالت آئے گی ضرور آئے گی, اس لیے کہ ہم پر چلنے کے بعد انسان نیت دیتا ہے, اللہ آزمائش کرتا ہے. انہوں نے اس پیڑھی کے مرمت کے کاروبار کو چھوڑا, سمجھ گئے, انہوں نے کاروبار کو چھوڑا, سفید کاروبار اپنایا, بہت پریشان ہوئے, بہت کبھی عاملوں کا چکر لگایا, کبھی دعاؤں کا سہارا لیا, بڑے پریشان رہے بڑے. پھر اس کے بعد ترقی سچی کہ میں مر جاؤں گا لیکن پھر حرام کاروبار پر واپس نہیں جاؤں گا, سچی ترقی. اللہ کی مدد آئی, ریڈی میڈ کپڑوں کی انہوں نے دکان کھولی, وہ برکت دی اللہ, وہ برکت دی. آج شام میاں بیوی دونوں شاید ہر خانہ کے ساتھ اب ان کا رمضان ہندوستان میں نہیں کعبے میں مدینہ منورہ میں گزرے گا. اب بتائیے کہ جو پیسہ عمرے کے لیے آئے گا گورنمنٹ ان کو تو نہیں دے گی, ان کو ٹھاکرے اڈوانی تو نہیں دے گا, اسی حلال کاروبار کی برکت. زندہ جیتا جاگتا ثبوت ٹیلر کی بات سن کر ہمارے آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ میں ایسے ہی ثبوتوں کو خدا کے دربار میں پیش کروں گا, ایسے ہی رشتے حرام کو ٹھکرانے والے ثبوتوں کو خدا کے دربار میں ہم پیش کریں گے. آپ نمونہ بنیے, آپ دیکھیے کر کر آپ دنیا کو سلام. یہ دونوں ایک ساتھ نہیں ہو سکتے, ذرا یہ بھی کر لیتا ہوں ذرا ذکر بھی کر لوں, مزہ نہیں آتا. اسے چھوڑ کر قرآن پڑھ سکتے ہو, اسے چھوڑ کر رمضان کے بدلے لے کر دیکھو, پھر دیکھو رمضان کے بدلے نظام بناؤ, سہجی سے کیا کرنا, فجر سے لے کر اشراق تک کیا کرنا, اشراق کے بعد آرام سے کیا کرنا, پھر اس پر چارج پڑھنا, پھر اس کے بعد تلاوت کرنا, ظہر کے بعد چاہے تو جو ہے دینی کتابوں کا مطالعہ کرنا, اور پھر اس کے بعد گھر میں ایک دینی مسجد بسرا میں صحابہ کرام سے واقعات وغیرہ پڑھنا, تلاوت کرنا, پھر تھوڑی دیر آرام کرنا, اثر کی نماز کے بعد گھر کے بچے سب لے کر ذکر, ایک نظام اپنی سہولت کے مطابق بنا لیے. ڈھکنا ہو تو ڈھک لو, عبداللہ ابن سبا ڈھک لیا, اور رئیس المنافقین عبداللہ ابن ابی ابن سلول رمضان کو ڈھکے, کیا ابھی اللہ کا بگڑتا نہیں, رمضان کا کیا بھی جانے کا نہیں. میں کہہ رہا ہوں ہماری خوش نصیبی کہ رمضان سے قدم رکھنے سے پہلے ہمیں رمضان کو سمجھنے کا موقع ملا. رمضان کے بدلے اور جسم لینا ہے تو دو چیزیں مل کر نہیں چل سکتی دنیا آخرت. حدیث پاک میں آقا نے فرمایا جس دل میں دنیا رہتی ہے آخرت چل جاتی ہے, نہیں ہوتا یہ نہیں ہوتا. مانا کے رشتے حلال ہے, مانا کے روزی ہے, لیکن رمضان میں آقا فرماتے ہیں اضافہ تیر اس کو مومن, اس میں مومن کے رشتوں اضافہ کر دیا جاتا ہے. رکشا چلانے والا یہ سمجھتا ہے میں چلاؤں گا تو آج چولہا جلے گا, میرے رب کی عزت و جلالت کی قسم رمضان کے رشتے کو تانا لگا کر کھڑا کرے, ایک وقت میرا رب بھوکا رکھے جو چاہے میرے ساتھ معاملہ کر لے گا. حدیث نہیں ہو, میں نے کہا کہ پہاڑ ڈر سکتا ہے سمندر میں آگ لگ سکتی ہے, میرے محبوب کو کیا فرق پڑ رہی ہے میرے بابو جھوٹ بولے. اور اپنی امتوں کے بارے میں جس امت کے لیے آپ نے نمازوں کو شریک کر دیا اس امت کے لیے جھوٹ بولیں گے. اور دوسری اہم بات
رمضان المبارک تربیت کا مہینہ، رمضان المبارک ہمارے تقوی کی ٹریننگ اور تربیت کا کورس ہوتا ہے رمضان میں. اور الحمدللہ جو مرد حضرات ہیں جمعہ میں آپ سن رہے ہیں میں بول رہا ہوں، میرے پاس ایمان کمزور ہو تقوی بھی نہ ہو لیکن بولنے کی وجہ سے کچھ تو خدا کا خوف مجھ میں بھی پیدا ہو جاتا ہے. آپ کے پاس ہو نہ ہو لیکن سننے کی وجہ سے نصیحت بدن کی پڑی نہ ذکر تن پاؤں کو پیڑھی. میرا اللہ کہتا ہے کہ نصیحت کرو، نصیحت کرنا مومنوں کو نفع پہنچائے گا، نقصان نہیں ہوگا. اس کا فصل کچھ مجھ پر پڑے گا، اس کا فصل کچھ آپ پر پڑے گا. ہمیں جمعہ ملتا ہے، ہمیں میلاد ملتا ہے، ہمیں صاف راتیں ملتی ہیں، ہمیں جو اتنا ہے معاشرہ ملتا ہے، ہمیں بزرگوں کی خان یہ بیچاری جو عورت ہے یہ ہاتھ میں ریموٹ ہے سامنے ساتھ بہو کا سیریس اور سچ اور سیکس کا گندگی کرتا ہے. جو عورت ایسے سیریس دیکھے کہ شوہر کے سامنے بیوی کو پوچھا جا رہا ہے کہ تم بتاؤ کہ تم شوہر سے سمبند رکھتے ہوئے کسی اور سے جسمانی تعلقات قائم کیے، وہ حرام دادی جائے جہنم کا نہ اٹھے اور جہنم میں اس کی شرمگاہ سے جھنڈا پیس نکلے مرے وہ. لیکن ایک مسلمان بیٹی پر، ایک مسلمان بہو پر اس کا اثر کیا پڑ رہا ہے؟ وہ یہ سوچ کر، یہ سن کر کہ ایک عورت شوہر کے رستے ہوئے وہ دوسروں سے تعلقات قائم کر رہی ہے اور سچ کے میٹر نے اسے سچ بھی قرار دیا ہے، ہماری خواتین کا زیادہ سیکھتا پی وی کے نظر، براہوں کے نظر، سلیما کی نظر ہوتا ہے. جن کی باتیں ہم سنتے بھی ہیں تو چونکہ ہم ان کے غلام ہیں اس تک ہم دین کی باتیں نہیں پہنچاتے. آج جو مرد عورت کا غلام ہے، عورت کی دیندار نہ ہونے کی وجہ سے، عورت جو دیندار ہوتی ہے وہ مرد کو غلام نہیں بناتی، وہ جہنمی کتیا ہے. اس لیے اس نے اپنے شوہر کے مقام کو نہیں پہنچانا ہے، اس نے اپنی اولاد کے مقام کو نہیں پہچانا ہے، اولاد کی غلامی کرتی ہے. اور اس کی غلامی کرنا شوہر اس کو گلے میں پٹا ڈال کر اس کو دو کر اللہ کی قسم، اب تو یہ چیزیں کھلے عام ہو چکی ہیں اور لوگ اس کی دلیل یہ دیتے ہیں کہ یہ محبت ہے. محبت یہ چوروں سے چیز ہے، یہی جگت میں کام کرنے والے کتے اور یہی جو سچ کا سامنا سیریس میں آنے والے حرام زادے اللہ کی قسم یہی بات کہتے ہیں کہ وہ پوچھتا ہے کیا تم چوروں کے غلام ہو؟ یہی دلیل دیتے ہیں. اس حرام زادے میں اور اس مسلمان میں کیا فرق باقی رہ گیا؟ عورت دیندار ہو شوہر کو شوہر کی نظر دیکھ لے گی. حدیث پاک میں آتا ہے، آقا نے فرمایا عورت اگر تندور کے پاس ہو، تصور کرو ایک غیر سنگی زمانہ، چراغ کا زمانہ، اونٹار کا زمانہ، نہ اس کے اندر دیسی، نہ پیاز، نہ الیکٹریسٹی، تندور ہے اور وہاں روٹی پکا رہی ہے عورت، مرد نے اسے اپنی تعریف کے لیے بلایا. حدیث ہے یہ، گندا مت سوچو گے نہیں گزرتی بات، اگر گندا سوچو گے تو حدیث برباد جا رہی. حدیث آقا نے فرمایا، حدیث میں دکھا سکتا، آقا نے فرمایا کہ شوہر نے بیوی کو بلایا اور بیوی کی تندور کے پاس فرمایا کہ اس کو اسی حالت میں آ کر اپنے میاں کی خواہش کو پورا کرنا چاہیے، اپنے میاں کی جو ہے جذبات کو ٹھنڈک پہنچانا چاہیے. اگر وہ نہیں پہنچاتی یہ سوچ کر میں تندور میں ہوں، اب تندور میرے سے چلا ہی نہ ہوتی، دھواں آتا ہے، راہ آتی ہے، پورے گھووں کو راہ، سر کے اندر دھواں، کپڑے گندے اور جسم پر جگہ جگہ چنگاریاں پڑ کر مرد بلا رہا ہے ٹرین پر، اب جاؤ وہ دوسری ٹرین کے اندر جاؤ. فرمایا کہ اس کو یہ خواہش پوری کرنی پڑے گی، اگر اس نے پورا نہیں کیا ساری رات اللہ رسول کی فرشتے، اللہ رسول کی لعنت، فرشتوں کی لعنت وہ اس پر ساری رات جو ہے لعنت برساتے رہے. اب لعنت چوروں پر آئی تو اسے بیماریاں آتی، دنیا بھر کے بیماریاں آتی، اب وہ بیماریاں باپ کو بھی دور کرے گا، یہ غلام دور کرنا پڑے. اس لیے بھی مانو رمضان المبارک کے اندر ہماری الحمد للہ اس مسجد کے اندر خواتین کے لیے نظم ہے، وہ لاکھ کہے ایک نے کتا بولتا ہے، سپر بولتا ہے، سفر بولتا ہے، ٹھنڈا بولتا ہے. 15 سال سے لکسندرا میں لالکی نگر میں خواتین کے بیان میں جا رہے ہیں، اگر کوئی بات عورتوں کے مزاج کے خلاف ہوتی، خلاف شرع ہوتی، وہاں سے جھاڑو کا کٹا اور چپل اٹھنا چاہیے گا. یہ چار جمعہ نہ جاؤ
تو وہاں کی خواتین ہمارے گھر پر آ جاتی ہیں تقاضا لے کر. ان کی دنیا بڑی ہے, ان کی آخرت سنوری ہے, انہوں نے شوہروں کو پہچانا ہے. میں جب گیا تھا پہلی مرتبہ بالکل ماڈرن طرح لالکی نگر اچھا آفیشل ایریا ہے, بنگلے ہیں وہاں پر بالکل ماڈرن, عورتیں بن کر سنور کر اور وہ بھی جو ہے پلو پر اس پر ڈال کر گھر آیا کرتے تھے. آج میرے خیال سے کسی بے پردہ عورت کو آپ نے نہیں کر سکتے. میں ساری کی بات نہیں, قرآن اور حدیث کی باتیں, بدلاؤ لاتی ہے زندگی کے اندر, وہ میں کہوں آپ کہیں وہ کوئی اور کہے, بدلاؤ لاتی ہے. اور یہ عورتوں کا جو طبقہ ہے وہ دین سے محروم ہے. رمضان کا مہینہ ترغیب کا تربیت کا مہینہ ہے, یوں ہی شیطان بند رہتا ہے, اسے بہکانے کا موقع نہیں. اور دل نکلے کی جنت کا دروازہ بھی کھلا ہوا. اب بات قرآن و حدیث کی اور بات مسجد کے ماحول میں, تو جو حضرات کے پاس ہو جائے دنیا میں یہ قریب میں رہنے والے کو بول رہی ہے غربت پانے والے, میں تو وہ دور سے آتی ہوں. تیرا بیٹا جیل میں رہا تو جاتا نہیں جاتا تھے یہاں سے, اگر تیرا مقدمہ تیرے کام میں چل رہا ہے, اوپری میں چل رہا ہے, عدالت سے بلا میں یہ مزدور کی عدالت کو نہیں جاتا. مجھے یہاں ڈالو جی کورٹ میں, یہ کورٹ میں بولتا ہوں کبھی. کرو محنت دین کے واسطے کرو, اگر محنت دین کو ہوگی تو دنیا کی پریشانیاں نہیں آئیں گی. مال اگر دین میں خرچ ہوگا, ڈاکٹروں میں عدالتوں میں تھانوں میں خرچ نہیں ہوگا. کرو ہوگی تکلیف, برسات آئے گی, آٹو والے کو بات کرو, جان والے کو بات کرو. گلی میں مسلمان تھا کیا وہ پتا لیتا پہنے کا, بچے کو اسکول کو بھیجنے نہیں, اسکول کی فیس 150 روپے, آٹو کی فیس 250 روپے, ہو رہا نہیں ہو رہا. اسکول کی فیس 300 روپے اور جان کی فیس 600 روپے, بڑے 300 روپے میں ڈرائیور کو 600 دے دینا. تو جب بچے کو کانوینٹ کی تعلیم کے لیے آپ جان کی فیس اسکول سے زیادہ دے کرو, بھائی کرنا پڑے گا. دنیا میں شادی کے لیے کچھ کرتے ہو, محبوب کو پانے کے لیے کچھ کرتے ہو, گھر کو جنت کا ماحول بنانے کے لیے کچھ نہیں کرو گے. اپنے گلے میں کتے کا دوپٹا پڑا ہوا ہے گلابی کا نکال. تم دیکھو میڈم جب تک تعداد میں رہتا اسے معلوم نہیں باہر کا مزہ. میرے اللہ کی قسم, میرے رب کی قسم, لکھ کر رکھ لو, لکھ کر رکھ لو, جس دن گلوں سے کتے کا پٹا گلابی کا ہٹے گا, انگریز کی شرح اور گھوڑے چمڑے والوں کا خون پھٹے گا, اس دن تم کہو کہ واہ مولوی صاحب زندگی کا مزہ تو اب شروع ہوا ہے. تم غلامی کرتے کرتے سمجھ زندگی اسی کا نام ہے تھا, جرو کے پاوا دبانے کا, اس کا پیسہ پہنچانے کا, بامانہ گھر بجانے کا. شادی حرام, جرو بولے تو وہ شادی میں جا کوئی نہیں پائے, کتے کے پیسہ کرنے کو رکھا. ارے تم تو دیندار ہے, بچہ کا پیسہ پاتا. جس دن تم عورت کو نیک وکار بناؤ گے, جنت کی حور کی سردار بناؤ گے, اس دن تم کہو گے ہاں آج بھی مرد پانا بنے. ہندوستان آزاد 160 تھا, الحمد للہ مولوی صاحب کی بات سن کر آج وہی آزاد ہوا. میرے موت کی بات 3 تم پڑھ کر میری خبر پر حفاظت لکھ کر رکھ لو, جھوٹ بات نہیں ہے. لاؤ اس کو, تکلیف ہوگی ہونے دو, زحمت ہوگی ہونے دو, خرچہ ہوگا ہونے دو. جیل پر نہیں ہو رہا ہے, ہاسپٹل پر نہیں. میں یہی کہیں بھی اگر کوئی تعلق نعمت کا مبتی آئے ہوئے ہیں وہاں خواتین کا نظر سے حدی کے اندر جو یہ بات اٹھی ہوئی ہے کہ عورتوں کا مسجد میں جانا جو مکروہ ہے, وہ نماز کے تعلق سے لکھی ہوئی بات بس وقت نماز. اور ہم آپ کی عورتوں کو تراوی کے لیے نہیں, ہم بیان کے لیے بلا رہے ہیں. تراوی عورت کو گھر میں بیٹھے دو, یا بیان کے لیے آئی تو ٹھیک ہے, تراوی مل گئی تو لگے ہاتھ اس نے تراوی کو پڑھ لیا, کوئی بری بات نہیں ہے. کوئی پڑھی یہ نہیں کہتا, کچھ یہ نہیں کہتا. دیکھو عورت تبدیل اجتماع کے لیے اپنے محلے میں جاتی نہیں جاتی. ہمارے بزرگ نہیں, جب بیانات کے لیے آتے ہیں خواتین کا درد ہوتا نہیں ہوتا, پردے کے ساتھ میلاد کے جنگوں میں ہوتا نہیں ہوتا. شیوازی نگر کے اندر ابراہیم صاحب اسٹریٹ کے اندر یجمان محمد علی خان ایک حال ہے, برسوں سے جب بنگلور کی مسجدوں میں شراب جلا کرتے تھے وہ زمانے سے وہاں پر ہر ہفتے ایک مرتبہ تفسیر کا پروگرام ہوتا ہے. وہ زمانے سے الحمدللہ آج تک خواتین وہاں پر آتی ہیں. تو جس طریقے سے وہاں آتی ہیں, جس طریقے سے تفصیلی اجتماع میں جڑتی ہیں, جس طریقے کے ساتھ علماء کرام کے بیانات کے لیے خواتین, اسی طریقے سے بیان کرنے کے لیے ہم بھی بلا رہے ہیں. ہم جیسے حدیث سے بغاوت اور علماء کرام کے مطلب سے ہٹنے والے نہیں ہیں. ہم ذمہ
ذمہ داری کا احساس ہے کہ خلاف شرع کچھ کام کریں گے خدا موت سے پہلے اس کا انجام ہمیں دے دے گا. بھروسہ کریں یہ شریعت لوگ آپ کو گمراہ نہیں کی حلقی کتابوں میں نہیں ہے, وہ نماز کے لیے ہے, بیان کے لیے اجازت. جیسے دکان کے افتتاح کے لیے آپ نے مجھے بلایا, اگر کاری دعا کیجیے. میں نے کہا کہ زہر کے بعد سبق میں میں آؤں گا. زہر کے بعد میں آپ کے ساتھ آیا. کیوں آیا؟ ساری دنیا کو معلوم میں دعا پڑھنے کے لیے آیا, آپ دعا کرانے کے لیے بلایا. گھر میں ایک بوڑھی ماں تھی, اس نے بچے کو بلایا. حضرت علی باقا کے لیے کھانا نکالنا کیا, زہر کا ٹائم تھا, حضرت آ کر واپس بھی جانا کیا, تو زبردستی کر کر آپ نے کھانے کے لیے بٹھا دیا. تو بتا دیے کہ میں جو آیا کھانا کھانے کے لیے آیا, دعا کرنے کے لیے آیا, دعا کرنے کے لیے آیا, لیکن کھانا لگے ہاتھ مل گیا. ایسے ہی خواتین جو ہے بیان کی نیت کے ساتھ آئے, لگے ہاتھ اگر ترابی مل جائے تو ترابی ان کے لیے نعمت ہے. اور اس پر سب خاص طور سے جناب محمد رسول اللہ پر سنت کے لیے جو ازواج مطہرات کو اللہ نے منتخب فرمایا, کائنات میں نہ بڑی خاتون پیدا ہوئی نہ قیامت تک ایسی خاتون پیدا ہو سکتی ہے. ایسی عورت جو نبی کی تہوں میں زندگی گزارنے والی, نبی کے بسترے میں آرام کرنے والی, نبی کے گھر کی رونق بننے والی, نہ پیدا ہوئی نہ قیامت تک پیدا ہو سکتی ہے. ان کی زندگی کا برتاؤ اور ان کی زندگی کی کرنیں ہمارے گھروں کی کٹیاؤں پر پڑیں گی, لکھ کر رکھ لو وہ انسان کی بچیاں بن جائیں گی. مجھے آپ آئے ہیں تو ووٹ ملے گا, نہ آئے ہیں تو میرا مقام گھٹے گا. کمیٹی والے مجھے نکال نہیں, دو آئے تو بھی ہماری ترابی کرے گی, 2000 آئے تو بھی کرے گی, لیکن مجھے آپ سے پوری ہمدردی اور میں پورے اخلاص کے ساتھ یہ چاہتا ہوں کرو محنت کرو. میں آؤں سینٹر جیل ایک مرتبہ کسی سے ملاقات کروں, دیکھ کر آنسو آتے ہیں. یہ خاتون تقریباً 30-40-70 کلو میٹر دور شوہر سے ملنے کے لیے اب ہو گئے 3. پوچھا اما جان کب آئی؟ کہا کہ صبح میں 5 بجے آئی, اب تک نمبر نہیں آیا. تو شوہر سے ملنے کے لیے وقت نکل رہا ہے, سفر برداشت ہو رہی ہے, گالیاں سننا پڑ رہی ہیں. دین کے لیے کرو, دین کے لیے کرو. حدیث پاک میں آتا ہے کہ قیامت کے دن اللہ تبارک تعالیٰ سب لوگوں کو اجر بانٹیں گے, اور جو رمضان کے لیے دین کے لیے محنت کرنے والے ہیں وہ کہیں گے اجر دے مولا دے. اس لیے کہ ہم نے دین کے خاطر بارش کو سہا, بیماری کو سہا, تکلیف کو سہا. دوسرے کہیں گے نماز کا بدلا جو ہے اللہ تعالیٰ دیں گے وہ لے گا, لیکن ہم یہ کہیں گے ایسا یہ کیا وہ کیا وہ کیا پتا بتا کر لیں گے. تو اس لیے انشاءاللہ سوال کرنے اللہ کی نماز ہے, اور اس لیے رکھی گئی کہ حالات جو ہے زیادہ اچھے نہیں ہیں. پورے ہندوستان کے جلد خرابی ہوگی, جلد بیان ہوگا, جلد بیماری ہو کر دور جانے والے بھی جا سکیں گے. اس لیے آپ نظام بنانے سے کوئی پریشانی نہیں. انسان چاہے گا, مجنون نے چاہا تو پہاڑ کو کھود کر خود کی نہر نکالیا. میں لگوں وہاں سے کہاں 30 کلومیٹر دور, اس میں کیا اگر ارادہ کر لیں تو ارادے سے پتھر بھی موم ہو جاتا ہے, سستی کرے تو سامنے سے پڑے ہوئے دیوانے کو بھی کھا نہیں سکتے. اس لیے خاص طور سے یہاں خواتین کا اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات اور آپ کی صاحب کاریوں کی سیرت زمانے اور ان کی زندگیوں کا فرض ہو, اس کا اثر رمضان مبارک میں مسجد کے مبارک جو ہے ماحول میں, مقدس ماحول میں, ہماری خواتین کے دلوں میں, کانوں میں, دل و دماغ میں ناچنا ہوتے ہوئے بھی کوئی ایک بات پڑ گئی تو ہو سکتا ہے اس کی زندگی جہنمی سے جنتی بن سکتی ہے. اور عورت کے جنتی بننے کا نفع خود ہمیں پہنچے گا, اس سے زیادہ ہمیں. اس لیے کہ جب عورت جنتی بنے گی شوہر کے پیر وہ دبائے گی, شوہر کی خدمت وہ کرے گی, شوہر کو صاف وہ دے گی. عورت جہنمی بنے گی تو شوہر کو کتا بنا کر, بال کو پیر بنا کر وہ رکھے گی. اس لیے رمضان مبارک کی مقدس ساتھیں آ رہی ہیں, اس کا دائیں ساتھ اس کا استقبال کریں, پورا منصوبہ بنائیں, پوری تیاری کریں. قرآن کا ہوتا ہے, بیان کا ہوتا ہے, اور یہاں بھی خواتین کا حق ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ کسی قسم کی بھی ادنا بے ادبی گستاخی سے ہماری عبادت فرمائے. رمضان المبارک کا اس کا چائے نظام استقبال کر لیں, اور رمضان المبارک کا احترام احترام کر لیں, اور اس کی پوری نعمتوں سے لطف اندوز ہونے کی اللہ جل جلالہ ہمیں توفیق دے.